بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد تمام تعريفين الله رب العزة کے لیے ہے اور ہر قسم کی رحمت اور درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو۔ یہ ہماری دورہ قرآن کی چوتھی کلاس ہے جس میں ہم انشاءاللہ تعالی آج ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 47 سے شروع کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ گزشتہ آیات کا خلاصہ کچھ یہ ہے کہ سورۃ بقرہ کے شروع سے اللہ تعالی نے جب اس کتاب کی عظمت بیان فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ متقی کون لوگ ہیں، جو متقی کہلاتے ہیں، متقی بنتے ہیں۔ اور پھر اللہ رب العزت نے متقین کے بعد یہ بتایا کہ منافق کون لوگ ہیں، اور پھر اللہ رب العزت نے متقین کے بعد کافروں کو بتایا اور پھر منافق بتائے، اور پھر اللہ تعالیٰ کا پیغام شروع ہوا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ یہاں سے پیغام شروع ہوا اور اللہ نے آدم علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا، اور پھر بنی اسرائیل کے واقعات چلتے ہوئے۔ یاد رکھیں کہ میں نے شروع میں اس بات کی وضاحت فرما دی تھی کہ قرآن مجید بنیادی طور پہ تین موضوعات پہ بات کرتا ہے۔ ایک موضوع ہے اللہ کا تعارف، اللہ تعالیٰ کی توحید، اللہ تعالیٰ کون ہے، اور دوسرا موضوع ہے امر اور نہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا ہے، امر اور نہیں۔ اور تیسرا موضوع ہے قرآن مجید کا پہلے لوگوں کے واقعات عبرت کے لیے اور اس بات کی نشاندہی کے لیے کہ غلطی ان سے کیا ہوئی تاکہ ہم اس غلطی سے بچ سکیں۔ تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں سب سے زیادہ واقعات بنو اسرائیل کے بیان فرمائے ہیں، جس میں اصل مقصد یہ ہے کہ بنی اسرائیل لوگوں سے جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ ہم سے نہ ہو سکیں۔ تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں جہاں پہ ہم پہنچے ہیں اللہ نے فرمایا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اے یعقوب علیہ السلام کی اولاد، اور میں نے یہ بتایا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے آگے جتنے بھی انبیاء آئے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں آئے ہیں،
اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام اور پھر جتنے یہود و نصارہ کے قبائل چلے ہیں وہ انہی سے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام اور اسرائیل یہ ان کا لقب ہے جس کا معنی ہے ان کی زبان میں عبداللہ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل کے لوگو اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم اپنی اس نعمت کو میری اس نعمت کو یاد کرو اللتی انعمت علیکم جو میں نے تمہارے اوپر کی وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ اور میں نے تمہیں تمام جہانوں پہ فضیلت دی یعنی اس دور میں تمہیں تمام جہانوں پہ فضیلت دی وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ وَاتَّقُوا ڈر جاؤ اس دن سے ڈر جاؤ اس دن سے وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيَّا جس دن کوئی جان کسی جان کی طرف سے کچھ بھی کفایت نہیں کر سکے گی وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ اور اس دن پھر کوئی اس سے سفارش کوئی اس سے بدلہ نہیں لیا جائے گا اور کوئی مدد نہیں کی جائے گی اس دن سے ڈر جاؤ قیامت کا دن جب اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے اعمال ہی ہوں گے کوئی اور چیز نہیں ملے گی اعمال کی بنیاد پہ ہی فیصلے ہوں گے اچھے اور برے ہونے کے یہ دنیا کی وجاہتیں یہ دنیا کے منازلیں یہ دنیا کی قدر و قیمت سب ختم ہو جائیں گی فرمایا اس دن سے ڈر جاؤ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ اب یہاں سے جو سلسلہ شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑی بڑی نعمتیں بنی اسرائیل پہ جو اللہ نے نعمتیں فرمائی تھیں اللہ ان میں سے ایک ایک نعمتوں کا تذکرہ فرماتا ہے اور یاد دلاتا ہے کہ اللہ نے ہی تمہارے اوپر یہ نعمت کی ہے کسی اور نے نہیں کی ہے جب نعمت کرنے والا اللہ ہے تو ڈرنے کے لائق بھی وہی ہے اور عبادت کے لائق بھی وہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ایک بہت بڑی نعمت تذکرہ فرمائی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ یاد کرو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی ہے جو ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ جو تمہیں بہت برا عذاب پہنچاتے تھے وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ تو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ لفظ بلا دو معنوں میں ایسے دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے کہ دونوں معنی ایک دوسرے کے بالکل اپوزٹ ہیں کہ بلا ان کا معنی انعام بھی ہے اور بلا ان کا معنی مصیبت بھی ہے انعام بھی ہے اور مصیبت بھی ہے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ فرعون سے نجات میں تمہارے لیے بہت بڑا انعام ہے اور تمہارے لیے بہت بڑی چیز تھی جو اللہ نے تمہیں نجات دے دی وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ کا دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تمہیں نجات دی گئی اس میں تمہارے لیے انعام ہے اسی طرح جو فرعون نے تمہیں مصیبت میں ڈالا اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش بھی ہے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ اس میں تمہارے لیے فرعون کے اس تکلیف دینے میں تمہیں
تمہارے لیے بہت بڑی ایک آزمائش بھی تھی. تو لفظ بلاؤن تکلیف اور آزمائش کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, اور لفظ بلاؤن انعام اور نعمت کے بارے میں بھی استعمال ہوتا ہے. دونوں چیزوں میں یہ لفظ آتا ہے, انعام کے بارے میں بھی اور یعنی بلا مصیبت کے معنی میں بھی. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ میں یہ دونوں معنی اور مفاہیم موجود ہیں. اللہ اکبر. اس آیت میں چند باتیں سمجھنے کی ہیں سب سے پہلی بات کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ, اللہ تعالیٰ نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی. تو آل فرعون کون تھے؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی. تو آل فرعون کون تھے؟ کیا اس کی اولاد آل فرعون تھی, یعنی اس کے بیٹے, بیٹوں کے بیٹے, یہ مراد ہے؟ یہ لوگ تھے؟ کون سے لوگ مراد ہیں؟ اس سے مراد اس کے ماننے والے, اس کے نقش قدم پہ چلنے والے, اس کا لشکر, اس کی فوج, کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان سے نجات دی آل فرعون سے. تو لفظ آل جو میں بتانا چاہتا ہوں, لفظ آل بولا جاتا ہے جو انسان کی نسبی اولاد ہوتی ہے اس پر بھی, اور آل بولا جاتا ہے جو انسان کے ماننے والے ہوں ان پر بھی. اس چیز کا فائدہ کہاں پہ ہوگا؟ جب ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, تو آل محمد سے ہم کیا لیتے ہیں؟ کیا اس سے مراد اہل بیت ہیں, اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہے؟ جی ہاں, وہ بدرجہ اولا مراد ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے ساتھ جو اہل بیت کے باقی ہیں, حضرت علی ہیں, حضرت حسن, حضرت حسین ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری اولاد ہے, حضرت جعفر ہے, حضرت عباس ہیں, یعنی بنو ہاشم کا پورا, جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اور زوجات بھی اہل بیت میں موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لیے جب ہم بولتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, تو وہ آل بیت تو مراد ہی مراد ہے, لیکن اس میں وہ لوگ بھی مراد ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں. تو آل کا لفظ صرف اور صرف گھرانے پہ نہیں بولا جاتا, بلکہ آل کا لفظ متبعین, ماننے والوں پر بھی بولا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جب فرعون کے بارے میں یہاں فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ, من آل فرعون سے مراد صرف اور صرف فرعون کی وہ آل نہیں ہے جو اس کے بیٹے آگے بیٹے ہیں, پوتے ہیں, پڑپوتے نہیں, بلکہ اس سے مراد وہ لوگ بھی ہیں جو فرعون کے یعنی جو فرعون کے لشکر تھا, جو اس کے ماننے والے تھے. تو یہ بات ہمیں سمجھ لینی چاہیے, ایک نکتہ. دوسری بات میں آگے چل کے سورۃ النساء میں اشارہ کروں گا, لیکن ابھی سے سمجھ لیجئے کہ عربی زبان میں بیٹی کو بنت بولتے ہیں, ابنتن بولتے ہیں, اس طرح کے الفاظ بولے جاتے ہیں. تو اسی طرح بیٹیوں پہ نساء ان کا لفظ بھی بولا جاتا ہے. کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بیٹی پہ کبھی نساء ان کا لفظ نہیں بولا گیا. تو اس آیت میں وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ سے مراد بیٹیاں ہیں, کیونکہ مقابل میں آ رہا ہے ابناءکم بیٹے, یعنی یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم,
یہاں سے تمہارے بیٹوں کو قتل کر دیتے تھے اور تمہاری بیٹیوں کو چھوڑ دیتے تھے. تو نساء, ان لفظ نساء, یہ بیٹیوں پر بھی بولا جاتا ہے. یہ میں کیوں بات کر رہا ہوں؟ کیونکہ صورت نساء کے اندر جب وراثت کا مسئلہ آیا ہے تو اسلام نے بیٹے اور بیٹیوں کی وراثت میں بیٹیوں کے اوپر لفظ نساء بولا ہے. اور کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہاں سے مراد بیویاں ہیں جن کو بیٹوں کی طرح آدھا حصہ ملنا چاہیے. جیسے کہ بیٹوں کو ملتا ہے ویسے ہی بیوی کو بھی ملنا چاہیے, جبکہ انسان کی وراثت ہوتی ہی بیوی بچوں کے لیے. تو بیوی کو اگر چوتھا حصہ یا آٹھواں حصہ مل رہا ہے تو باقی کس کو مل رہا ہے؟ باقی بیٹے اور بیٹیوں کو تو مل رہا ہے نا. تو باقی بیٹیاں اور بیٹے جو ہیں ان کے اندر ایک تخت رکھا گیا کہ ان کو اس طرح مل جائے. تو اب اگر انسان کہے کہ نہیں بیوی کا حصہ آدھا ہونا چاہیے, تو پھر اولاد جو ہے جو بیوی نے لینا ہے وہ بھی تو آگے بیٹیوں کو اور بیٹوں کو دینا ہے نا. تو اسلام نے کہہ دیا کہ بیٹے اور بیٹیوں کا اتنا حصہ ہے. لیکن کچھ جدت پسند ایسے بھی ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم جو سوچتے ہیں اس کے مطابق ہم اسلام کو جو ہے وہ ڈھال لیں, جو ہم کہتے ہیں ویسے اسلام ہونا چاہیے. تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ نساء ان سے مراد بھی بیویاں ہی ہیں. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ فَإِن كُنَّ نِسَاءً, تو نِسَاءً کے لفظ سے بیویوں کی طرح مراد لے دیتے ہیں. تو یاد رکھ لیں کہ لفظ نساء ان بیٹیوں پر بھی بولا جاتا ہے. یہ اس آیت کے ضمناً میں نے چند فائدے بیان کر دیے. آگے اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کے واقعات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ. یاد کرو جب ہم نے تمہارے لیے دریا کو دو حصوں میں پھاڑ دیا تھا اور تمہیں نجات دے دی تھی, اور آل فرعون کو غرق کر دیا تھا اور تم دیکھ رہے تھے. وہ تمہیں نجات دینے والا واقعہ تمہارے اوپر بہت بڑی نعمت تھی. یاد کرو. اسی طرح فرمایا وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً. یاد کرو موسیٰ علیہ السلام سے ہم نے 40 راتیں کوہ طور پہ اعتکاف کرنے کا وعدہ کیا تھا اور تم نے پیچھے کیا؟ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. تم نے پیچھے بچھڑے کو, ایک بنایا ہوا ہاتھوں سے بت کو تم نے معبود بنا لیا تھا. اور پھر اللہ نے فرمایا ثم عفونا عنکم, تمہاری اس گناہ کو بھی ہم نے معاف کیا. من بعد ذالک لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. اسی طرح اس نعمت کو بھی یاد کرو وَإِذْ آتِيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کتاب اور فرقان عطا فرمائے تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ. موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کتاب عطا فرمائی اور فرقان, کتاب عطا فرمائی اور فرقان. یہاں سے کتاب سے کیا مراد ہے, فرقان سے کیا مراد ہے؟ سورت بقرہ کی آیت نمبر 53 پہ ہم چل رہے ہیں. اللہ نے فرمایا وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ, الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ, مراد کتاب سے بھی تورات ہے اور فرقان سے بھی مراد تورات ہے. تو بعض دفعہ ایک ہی چیز کے لیے دو لفظ بول دیے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ہمیشہ ہر جگہ پہ ہی دو ایک چیز کے لیے, جیسے میں بول دیتا ہوں, میں تمہیں بتا رہا ہوں, میں تمہیں سمجھا رہا ہوں, میں تمہیں بول رہا ہوں, میں تمہیں کہہ رہا ہوں. اب میں بول رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں, میں سمجھا رہا ہوں, تو مقصد تو ایک ہی بات ہے نا. اگرچہ الفاظ الگ الگ سے ہو گئے, اگرچہ الفاظ الگ الگ سے ہو گئے, لیکن مقصد اور بات تو ایک ہی ہے نا. اسی طرح وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ, کتاب سے بھی مراد تورات ہے اور الفرقان سے بھی مراد تورات ہے, اس کے صفاتی نام ہے. اچھا کیا ہے؟ اس لیے کہ قرآن مجید کی ایک آیت آگے سورۃ مائدہ میں آئے گی اور وہاں پہ بتایا جائے گا قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ, قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ. بتایا کیا گیا کہ اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور آیا ہے اور اللہ کی طرف سے تمہارے پاس کتاب آئی ہے. تو
تو بھائی نور سے مراد نبی کا نور ہے اور کتاب سے مراد اللہ کی کتاب ہے. کیوں بھائی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود بول دیا ہے انما انا بشر مثلکم, سورۃ کہف کی آخری آیت میں, کہ اے لوگو, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں کو بتا دیجئے میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں. اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہو کے افضل ہیں, بہت بڑے ہیں, ہماری طرح نہیں ہیں, ہمارے برابر نہیں ہیں, ہماری طرح ان کی حیثیت نہیں ہے. اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, لیکن وہ اپنی خلقت میں, اپنی ایک صفت خلقیت میں وہ ایک انسان اور بشر ہیں. یہ کل بھی بات ہوئی تھی اس موضوع پہ. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا یہاں پہ کہ یاد کرو اے بنی اسرائیل کے لوگو, تمہیں تورات اور کتاب تمہیں اللہ ہم نے دی تھی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا او لوگو, تم نے بیچرے کو معبود بنا کے اپنی جانوں پہ ظلم کر لیا ہے, بہت بڑا ظلم کیا ہے, اب تمہاری سزا یہ ہے کہ رب کی طرف رجوع کرو اور ایک دوسرے کو قتل کرو. جیسے قتل کا بدلہ قتل ہوتا ہے نا, ایسے وہاں پہ تمہاری سزا یہ ہے قتل کرو. ذالکم خیر لکم, یہ تمہارے لیے بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ کیونکہ یہ تمہاری توبہ ہوگی. ذالکم خیر لکم عند باریکم فتاب علیکم, اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ کو قبول فرمائے گا. اللہ نے تمہاری توبہ قبول فرما لی تھی. انہ ہو التواب الرحیم, بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اسی طرح فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً, جب موسیٰ علیہ السلام تورات لے کے آ گئے تو بنی اسرائیل کے لوگوں نے کہا ہم تو نہیں مانتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے جب تک کہ ہم آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. تو اچھا کیا ہے, ہم سے کچھ آدمی جائیں گے اور وہاں پہ جا کے کوہ طور پہ خود جا کے اللہ کے دیکھیں گے کہ اللہ آپ سے کلام کیسے کرتا ہے. خود جا کے دیکھیں گے کہ اللہ آپ سے کیسے کلام کرتا ہے, پھر جا کے ہم یقین کریں گے تورات پہ. موسیٰ علیہ السلام لے گئے وہاں پہ, جب لوگ یہ لوگ وہاں پہنچے تو کہا ہم تو اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں فوت کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ اب یہ بہت ہوں گے تو پیچھے والے تو مجھے چھوڑیں گے نہیں کہیں کا. دعا کی, اللہ نے انہیں اٹھا دیا. فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً, یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام سے تم نے کہا تھا ہم تو نہیں مان لاتے جب تک کہ دیکھ نہ لیں اللہ کو. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, وہاں پہ تمہیں ایک کڑک نے پکڑ لیا تھا اور وہاں پہ جو ہے اور تم دیکھ رہے تھے. ثم بعثناکم من بعد موتکم, پھر ہم نے تمہیں اٹھایا, پھر ہم نے تمہیں جو ہے وہ اٹھایا وہاں پہ اور تمہیں تاکہ تم شکر کرو, تمہاری اس مرنے کے بعد ہم نے تمہیں اٹھا دیا تھا. لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزار بن سکو. ثم وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى, اسی طرح یاد کرو جب فرعون سے نکل کے آگے میدان میں آ گئے تھے, کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا, سائے کے لیے کچھ نہیں تھا, تو بادل کو ہم نے تمہارے اوپر سایہ کرنے کے لیے بھیجا اور تمہارے لیے کھانا بھی آسمان سے بھیجا. من اور سلوا درختوں پہ لگتا تھا, اس کو جا کے اتار کے کھا لیتے تھے اور پرندے آ کے گر جاتے تھے, انہیں آ کے بھون کے کھا لیتے تھے. فرمایا کلو من طیبات ما رزقناکم, رب کے اس پاکیزہ رزق سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, ہم پہ انہوں نے کچھ نہیں ظلم کیا تھا, اپنے اوپر ہی انہوں نے ظلم کیا تھا, ہمارے اوپر انہوں نے کچھ نہیں کیا تھا, جو کچھ کیا تھا تو اپنے ہی اوپر کیا, ہمیں اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا تھا. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, اسی طرح یاد کرو وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا, یاد کرو جب ہم نے تمہیں کہا کہ جاؤ اس بستی میں داخل ہو جاؤ
اور اس بستی میں جا کے جہاں سے چاہو کھاؤ پیو. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا. ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ داخل ہوتے وقت سجدہ کرتے جانا ہے. وَقُولُوا حِطَّةً اور یہ کہتے جانا ہے اللہ میں معاف فرما دے اللہ میں معاف فرما دے. نتیجتاً ہم کیا کریں گے؟ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور نیکوکاروں کو اور ہم عطا کریں گے اور اچھا دیں گے. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا کہ ظالموں نے اللہ کے اس کلام اس لفظ کو بھی بدل دیا. بجائے حطتن کہنے کے حنطتن فی الشعیر گندم کے دانے مانگتے ہوئے وہاں پہ داخل ہوئے سجدہ کرنے کے بجائے اکڑ کے داخل ہوئے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ پھر اللہ نے ان کے اوپر آسمان سے عذاب نازل کر دیا ان کے فسق و فجور کی وجہ سے. فرمایا و اسی طرح وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ اسی طرح اللہ کی اس نعمت کو بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے پانی مانگا تھا تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا زمین پہ پتھر پہ لاٹھی ماری وہاں سے 12 چشمے نکلے 12 قبیلے ہر ایک قبیلے کو نشاندہی کر دی کہ یہ ہے تمہارا چشمہ اس سے پی لو. کلو واشربوا من رزق اللہ ولا تعثوا فی الارض مفسدین اور زمین پہ فساد کرنے والے مت بنو. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجَ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا ہمیں تو ایک کھانا من سلوا نہیں چاہیے ہمیں تو جاؤ زمین کے کھانے سے وہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہمیں زمین کی پیداوار سے ساگ کے دے دو ککڑی دے دے گیہوں دے دے مسور دے دے پیاس مل جائیں یہ چیزیں ہمیں کھانے کے لیے مل جائیں. فرمایا جاؤ جا کے کسی شہر میں رہو وہاں تمہیں یہ سب چیزیں ملتی رہیں گی وہاں جا کے ملیں گی اور وہاں جا کے مانگو. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةِ ان کے اوپر ذلت رسوائی ڈال دی گئی اللہ کا غضب ہوا ان کے کفر کی وجہ سے انبیاء علیہ السلام کو شہید کرنے کی وجہ سے اور زیادتی کرنے کی وجہ سے اللہ کا غضب اللہ کی طرف سے ذلت ان پہ ہوتی رہی. آگے اللہ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک جو لوگ ایمان لے آئے جو لوگ یہودی ہوئے جو لوگ نصارہ ہوئے جو لوگ صائبی ہوئے ان میں سے جو لوگ بھی اپنے اپنے دور میں اللہ پہ ایمان لاتے تھے اور آخرت کے دن پہ ایمان لاتے تھے اور نیک اعمال کرتے رہے اپنے دور میں فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ ان کے لیے ان کے رب کی طرف سے اجر ہے اور کوئی غم اور خوف نہیں ہوگا. جو لوگ اپنے دور میں اللہ کو مانتے رہے ایمان لیتے آئے اور اللہ کے آخری نبی آنے کے بعد اب سب دین ختم اب وہ چیز ختم ہو گئی اب سب کے لیے لازم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں داخل ہو جائیں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل ہو جائیں. اب وہ ختم اس سے پہلے تھی گنجائش تھی اب وہ گنجائش ختم ہو گئی اب کوئی انسان کسی انسان کا کوئی دین کوئی مذہب اس وقت تک قابل قبول نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہ لے کے آ جائے اس وقت تک کسی کا کوئی دین قابل قبول نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحیح مسلم میں فرمایا ہے
والذي نفسي بيده لا يسمع بي رجل من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا دخل النار. فرمایا اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جس نے بھی میرے بانے میں سنا یہودیوں میں سے یا نصارہ میں سے ایمان نہ لے کے آئے تو جہنم میں داخل ہوں گے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورِ, یاد کرو جب ہم نے تم سے اتنا پختہ وعدہ لیا تھا کہ تمہارے اوپر پہاڑ کو لا کے کھڑا کر دیا. اللہ کے ساتھ اللہ کے وعدے کو پختہ کر لو اور یاد کرو لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بنو. ثم تولیتم من بعد ذالک, اس کے بعد پھر بھی تم پھر گئے, لیکن پھر بھی اللہ کا فضل اور رحمت ہے جس نے تمہیں بچایا. فلولا فضل اللہ علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ان کو بھی یاد کرو جنہیں اللہ نے ہفتے والے دن شکار کرنے سے منع کیا تھا اور انہوں نے شکار کیا تو نتیجتاً کیا ہوا, اللہ نے انہیں ذلیل اور خوار کر کے بندر بنا دیا, بندر بنا دیا. اور یہ جو بندروں کی موجودہ نسل ہے یہ وہ نہیں ہیں, یہ بنی اسرائیل کے یہ وہ لوگ نہیں ہیں, بلکہ وہ بھی بندر بنائے گئے تھے اور وہ لوگ بنی اسرائیل کے وہ لوگ بندر بنا دیے گئے تھے, لیکن یہ نہیں ہے کہ بندروں کی نسل چلی ہی ان سے, یہ تو پہلے سے تھی. وہ لوگ بندر بنا دیے گئے تھے, اللہ نے انہیں روکا تھا ہفتے والے دن شکار نہیں کرنا, انہوں نے کیا کیا, الٹے کام کر دیے کہ وہ ہیلا سازی کر کے جو ہے وہ ایک دن ہفتے والے دن جو ہے وہ پانی بڑے بڑے گڑوں میں بھرتے رہتے اور اگلے دن جا کے شکار کر لیتے. اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا تھا, جب منع ہے کام تو پھر ہیلا سازی کر کے اس کام کو صحیح کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نیتوں کو جانتا ہے. ہم مسلمان بھی ایسے ہیں کہ پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے ایک کام منع کیا ہوا ہے اور اس کے لیے پھر ہیلے سازز, اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہوا ہے, سود حرام ہے, ہم اس کے لیے ایسے ایسے طریقے, ایسے ایسے یعنی چیزیں, ایسے ایسے طریقے کیے جائیں گے کہ یار اس طرح کر کے, اس طرح کر کے, فلاں طریقہ کر کے, فلاں طریقہ کر کے, کوئی نہ کوئی طریقہ کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ کسی نہ کسی طریقے سے جائز ہو جائے کہ سود جو ہے وہ جائز ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جب منع کیا ہے, تم حرام حرام ہے, اس لیے کوئی بہانہ نہیں چاہیے ہوتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجْعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا. ہم نے اس کو عبرت بنا دیا پہلے اور بعد والے لوگوں کے لیے اور متقین کے لیے نصیحت ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً, یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اپنی قوم سے اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دے رہا ہے. ایک واقعہ پیش آیا بنی اسرائیل کے اندر کہ ایک مالدار تھا, اس کی کوئی اولاد نہیں تھی, اس کا وارث صرف اس کا ایک بھتیجا تھا. ایک رات بھتیجے نے اپنے چاچے کو قتل کر کے لاش کسی دوسرے کے دروازے پہ پھینک دی. صبح قاتل کی تلاش میں ایک دوسرے کو ذمہ دار ٹھہرانے لگے تو بالآخر موسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ بات پہنچی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کی طرف سے حکم یہ ہے کہ گائے کو ذبح کرو اور اس سے مقتول کے ٹکڑے کو لگاؤ تو اللہ تعالیٰ بتا دے گا, یعنی وہ گائے سے اللہ تعالیٰ بتا دے گا قاتل کون ہے. اب بجائے اس کے کہ سادہ سا کام تھا اس کو مان لیتے, بڑے بڑے ہیلا سازی کر کے بڑی مشکل سے جائے کہ ذبح کی گائے, باتیں کیا کرنے لگے, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال انه يقول انها بقرة لا فارض ولا بكر. موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ رب سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے وہ گائے بتائے کون سی گائے ذبح کرنی ہے, گائے تو ساری ہوتی ہیں لیکن وہ کون سی گائے ہوتی ہیں. فرمایا لوگو, اللہ تعالی نے فرمایا ایسی گائے ذبح کرو, انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر, نہ ہی بوڑھی ہو نہ ہی کوئی بچہ ہو, درمیانی عمر کی ہونی چاہیے, اس کو آ کے ذبح کر دو. فافعلوا ما تؤمرون, کرو جو تمہیں کیا جا رہا ہے. پھر کہنے لگے قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها, اچھا اس کا کلر کیا ہونا چاہیے, رنگ کیا ہونا چاہیے. فرمایا انہ یقول انہا بقرۃ صفراء,
اچھا زرد رنگ کی گائے اسے ذبح کر دو. فاقع لونہا بڑا اچھا ہونا چاہیے کلر جو دیکھنے والے کو اچھا لگے. پھر کہنے لگے قال ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی. اچھا رب سے دعا کیجئے ہمیں اور تھوڑا سا واضح کر کے بتائے. یہ تو ہمارے اوپر گائے بڑی ہی مشکل ہو گئی ہے, بڑا ہمارے اوپر جو ہے مشکل ہوگی. قال ان البقرۃ تشابہ علینا وانا ان شاء اللہ لمہتدون. قال انہ یقول انہا بقرۃ لا ذلول تثیر الارض ولا تسقی الحرث مسلمۃ لا شیۃ فیہا. فرمایا اچھا پھر اب پوچھتے ہو تو پھر ایسی گائے ہونی چاہیے جو لا ذلول نہ ہی کمزور ہو, نہ ہی اس نے کبھی زمین کے اندر جو ہے وہ کام کیا ہو, نہ اس نے کوئی پانی جو ہے وہ اوپر کام کیا ہو. ایک صحیح سالم بغیر کسی عیب کے ایسی گائے لے کے آ اسے ذبح کرو. اچھا کہنے لگے الان اجیت بالحق. اب اتنی پابندیاں لگ گئیں. کہنے لگے اب صحیح پتہ چلا ہے. فذبحوها بڑی مشکل سے ذبح تو کر دیا لیکن ایسے نہیں تھے کہ وہ آسانی سے یہ کام کرنے والے تھے. فذبحوها وما كادوا يفعلون واذ قلتم يا واذ قتلتم نفسا فدارتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. اللہ نے پھر اسی واقعے کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ایک جان کو تم نے قتل کیا تھا تو اپنے آپ میں چھپا رہے تھے, اللہ نے ظاہر کر دیا کون ہے قاتل, اللہ تعالیٰ نے ظاہر کر دیا. اور جیسے اللہ تعالیٰ اس مردہ کو جو مقتول ہوا تھا اس نے بول کے کہہ دیا تھا مقتول شدہ نے مجھے فلاں نے قتل کیا ہے, تو اگر اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے اس مقتول کو اٹھا کے تمہیں بتانے کے لیے اس کو زندہ کر کے دوبارہ مار دیا تو اللہ تعالیٰ اس چیز پہ قادر ہے کہ قیامت والے دن بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح مردوں کو زندہ کرے گا. واللہ مخرج ما کنتم تکتمون فقل نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. اللہ تعالیٰ تمہیں نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم عقل کرو. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اس سب کچھ کے باوجود تمہارے پھر بھی دل سخت ہو گئے پتھر کی طرح, بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت. جبکہ پتھر تو کچھ ایسے ہیں اس سے پانی چل پڑتا ہے, ٹوٹتے ہیں پھوٹ پڑتے ہیں, ان پتھروں سے پانی نکلتا ہے اور اللہ کے خوف سے وہ پتھر بھی گرتے ہیں, تم تو ان سے بھی زیادہ غافل ہو گئے. ثم مقصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او شد قسوة وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. اے مسلمانوں تم ان کافروں کے اندر لالچ کر بیٹھے ہو کہ یہ اس ایمان لے کے آئیں گے, یہ اللہ کے کلام کو سن کے اسے سمجھنے کے بعد اس میں تحریفیں کر دیتے ہیں اور یہ جان رہے ہوتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, ایمان والوں سے مل کے کہتے ہیں ایمان لائے. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ, یہ یہودی آپس میں جا کے پھر کہتے قَالُوا تُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ. او یہودیو تم مسلمانوں کو جا کے ایسی باتیں بتاتے ہو جو اللہ نے تمہیں واضح کر کے بتائی ہیں, تم ایسی باتیں بتاتے ہو او قیامت والے دن جا کے یہ تمہارے خلاف حجت بنا دیں گے, مسلمانوں کو ایسی باتیں نہ بتایا کرو. افلا تعقلون, کیوں نہیں عقل رکھتے ہو. اللہ نے فرمایا افلا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون. او بے وقوفو او بے عقلو, تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تو تمہارے ظاہر پوشیدہ سب باتیں جان رہا ہے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ, ان میں سے کچھ ایسے ان پڑھ ہیں جو سوائے اپنی امیدوں کے, سوائے اپنے لالچ پن کے, سوائے اپنے تمے کے اور کچھ نہیں انہیں آتا. جیسے آج کل ہم مسلمان بھی ہیں, ہمیں کیا پتا ہے, قرآن مجید سے قسم اٹھانی ہے, قرآن مجید کو جو ہے وہ اوپر اٹھا کے رکھنا ہے, قرآن مجید کو جو ہے وہ اپنا کاروبار چلانے کے لیے پڑھنا ہے, اپنے گھر کی برکت کے لیے پڑھنا ہے بس, اور جو ہم امیدیں لگا کے بیٹھے اللہ کے پاس نجات مل جائے گی بات ختم. یہی کچھ ہے. امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ,
اپنی کتاب کو سوائے اپنے اپنے لالچ اپنے مطلبوں کے علاوہ اور کچھ نہیں ان کا مقصد، الا مانی و انہم الا یظنون، اور وہ صرف اور صرف وہم و گمانوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو کتاب اپنے ہاتھ سے لکھ کر پھر کہتے ہیں ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ ہلاکت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو کتاب اپنے پاس سے لکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے تاکہ دنیا کا تھوڑا سا فائدہ جو ہے اس سے لے لیں۔ فویل لہم مما کتبت ایدیہم، ہلاکت ہے ان کے لیے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا۔ فویل لہم مما یکسبون، اور جو کچھ بھی وہ کما رہے ہیں سب کچھ ان کے لیے یہ ہلاکت ہے۔ وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده، یہ کافر کہتے تھے ہمیں اگر جہنم میں جانا بھی پڑا نا تو تھوڑے سے دن ہوں گے، تھوڑا سا ٹائم ہوگا بات ختم، وہ ایسی کچھ بھی نہیں، اس سے ہمیں فرق نہیں پڑے گا، تھوڑا سا ٹائم ہوگا۔ قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده، کہ اللہ کے پاس کوئی عہد کیا ہے، کوئی وعدہ کر رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مخالفت نہیں کرے گا؟ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، اللہ پر اپنی طرف سے ہی باتیں بنا کے لگا رہے ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بلا من کسب سیئۃ واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار، قانون یہ ہے جس نے گناہ کیے، گناہوں میں اسے جو ہے گناہوں نے اسے گھیر لیا، یہ لوگ جہنم والے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، ہاں جو لوگ ایمان لے آئے نیک اعمال کیے، اولئک اصحاب الجنہ، وہ جنت والے ہوں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، اور یاد کرو ہم نے وعدہ لیا تھا بنی اسرائیل سے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی، اللہ کے علاوہ۔ پہلا وعدہ کا پہلا شق، پہلا قانون، پہلا رول، پہلی شرط یہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ دوسری چیز، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے۔ وَذِي الْقُرْبَى، قریب رشتہ داروں کے ساتھ۔ وَالْيَتَامَى، یتیموں کے ساتھ۔ وَالْمَسَاكِينَ، مِسْكِينَوں کے ساتھ۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے اچھائی کی بات کرنی ہے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو۔ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور زکات ادا کرو۔ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ، تو پھر اس سب کچھ یہ وعدہ کرنے کے بعد بھی پھر گئے سوائے تھوڑے سے لوگ، اس کے علاوہ سارے کے سارے پھر گئے تھے۔ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ، اور اعراض کرنے والے بن گئے۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، اللہ نے یہ وعدہ کیا تھا آپس میں لڑنا نہیں ہے، قتل و غارت نہیں کرنی ہے، ایک دوسرے کو گھروں سے نہیں نکالنا ہے، اقرار بھی کیا، گواہ بھی بنے، اور پھر کیا کیا؟ ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْ دِيَارِهِمْ تَظَاهَرُونَ عَلَيْهِمْ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَإِنْ يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، اللہ سے وعدہ تو کیا تھا کسی آپس میں قتل و غارت نہیں کریں گے، خون نہیں بہائیں گے، اور کسی گھروں سے نہیں نکالیں گے، اس کے بعد پھر وہی کام کرتے ہو۔ مدینہ کے اندر کیا تھا کہ مدینہ میں عربوں کے دو قبائل تھے، اوس اور خزرج، اور ان میں سے اوس اور خزرج کے بعد جو یہودیوں کے تین قبیلے تھے، یہودیوں کے بھی تین قبیلے تھے، ایک بنو قینقاع، ایک بنو نذیر، اور ایک بنو قریظہ۔ اب بنو قریظہ اور بنو نذیر جو ہیں، یہ بنو قریظہ جو ہیں وہ اوس کے حلیف تھے، بنو قریظہ اوس قبیلے کے ہمدرد حمایتی حلیف تھے۔ حلیف کا مطلب ہوتا ہے ہم تمہاری حفاظت کریں گے، تم ہماری حفاظت کرنا۔ اور بنو قینقاع اور بنو نذیر خزرج قبیلہ جو عرب کا تھا اس کے حمایتی تھے۔ جب اوس اور خزرج کی آپس میں لڑائی ہوتی تو یہودی یہ قبیلے بھی لڑتے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر آپس میں لڑتے، وہ اوس کی طرف سے آتے، وہ خزرج کی طرف سے آتے، اور جب مقتول ہوتے یا قیدی بن جاتے تھے پھر اکٹھے مل کے آ کے چھڑانے لگ جاتے۔ اور تمہیں تو کہا تھا قتال ہی نہیں کرنا، اب جب قیدی بن گئے تو وہاں چھڑانے کے لیے آ گئے ہو، وہاں تم چھڑانے کے لیے آ رہے ہیں۔ اتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، تم بعض کتاب پہ ایمان لاتے ہو اور باقی کے ساتھ کفر کرتے ہو۔
فما جزاء من يفعل ذلك منكم, ایسا کرنے والے کی سزا اور یہ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے کہ دنیا میں رسوائی ہے, اور قیامت والے دن اسے سخت عذاب میں ڈالا جائے گا. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اللہ تعالیٰ تمہارے ان اعمال سے غافل نہیں ہے. اولئک الذی نشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں خریدا ہے. دنیا کی زندگی بات ختم, ہمیں دنیا میں اچھا ہونا ہے, آخر میں کس نے دیکھا کون مرے گا, کس نے جا کے دیکھا ہے یہ جہان میٹھا اور کس نے اگلا جہان دیکھا, ایسا نہیں. فرمایا اگر یہ کر رہے ہو تم تو یاد رکھ لو, فلا یخفف عنہم العذاب, قیامت والے دن کوئی عذاب ہلکا نہیں ہوگا اور نہ ہی کوئی مدد کی جائے گی, اور نہ ہی کوئی مدد کی جائے گی اس قیامت والے دن, سب اس میں جا کے جل گلیں گے سڑیں گے. پھر اللہ نے فرمایا وہ دیکھو اے یہودیوں, تمہارے بعد اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے اور بھی نبی بھیجے. وَلَقَدْ آتِيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے بعد ہم نے اور نبی بھی بھیجے, ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو کتاب انجیل عطا کی, جبریل علیہ السلام کے ذریعے ان کی مدد کی, اور جب کبھی بھی کوئی رسول آتا تھا تمہاری خواہشات کے مخالف تو تم کیا کرتے, تکبر کر جاتے, اور کچھ لوگوں کو تم نے جھٹلایا, کچھ لوگوں کو تم نے شہید کر دیا, اور کچھ لوگوں کو جھٹلا دیا, اور یہ کہتے ہیں وقالوا قلوبنا غلف, ہمارے دل تو غلاف میں ہیں بند ہیں. فرمایا ایسا کچھ نہیں ہے, بل لعنہم اللہ بکفرہم, اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان پہ لعنت کی ہے. فقلیلا ما یؤمنون, بہت کم ہے جو ایمان لائے ان میں سے. ولما جاءهم کتاب من عند اللہ مصدق لما معهم, جب ان کے پاس کتاب آئی جو تصدیق کر رہی تھی. ولما جاءهم کتاب, جب یہ کتاب قرآن مجید آئی ہے, یہ تصدیق کر رہی ہے جو ان کے پاس سب کچھ تھا تورات کا انجیل کا, اس کی تصدیق کرنے کے لیے آئی ہے. وقالوا من قبل وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا, اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے یہ باقی مشرکین عرب پہ فخر کرتے تھے کہ ان قریب ایک نبی آنے والا ہے, اس کے ذریعے ہم تمہارے اوپر غالب آ جائیں گے. اور جب آ گیا, جب نبی آیا, فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به, پہچانا نہیں ہے, یا وہ نبی لے کے آ گیا جو یہ جانتے تھے تو کفر کرنے لگ گئے. فلعنت اللہ علی الكافرین, اللہ کی لعنت ہے کافروں کو. بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده, بہت برا ہے جو انہوں نے خریدا ہے اللہ کے ساتھ کفر کرنا, اور اللہ نے جو کچھ نازل کیا اس کے ساتھ بغض کرنا بہت برا ہے. یہ انہیں بغض کس چیز کا ہے کہ اللہ نے اپنی یہ نبوت اور رسالت کسی اور پہ کیوں نازل کر دی, یہ تو بنی اسرائیل کے قبیلے میں آنی چاہیے تھی, یہ قریش میں کیسے آ گیا نبی, اس پر بغض ہے. فباؤ بغضب بغضب علی غضب, اللہ کی طرف سے غضب پہ غضب ان پہ ہوا. وللکافرین عذاب مہین, اور کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہوگا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ, جب انہیں کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جو اللہ نے نازل کیا, کہتے ہیں جو ہمارے پاس ہے ہم اس کے اوپر ایمان لاتے ہیں, اس کے بعد جو کچھ ہے اس سے کفر کرتے ہیں, جبکہ وہ حق ہے, یہ قرآن حق ہے, یہ دین حق ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے, تصدیق کرتا ہے موسیٰ علیہ السلام کی, عیسیٰ علیہ السلام کی. تو ان سے پوچھئے اگر تم اپنے ہی مذہب پہ مانتے ہو تو قل فلما تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین, اس سے پہلے نبیوں کو کوئی قتل کرتے رہے ہو. ولقد جاءکم موسیٰ بالبینات, موسیٰ علیہ السلام واضح دلائل لے کے آئے تھے. ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون, تم نے موسیٰ علیہ السلام کے واضح دلائل کے باوجود بچھڑے کو معبود بنا لیا تھا اور تم ظالم تھے.
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, اللہ نے وعدہ لیا تھا, طور پہاڑ کو تمہارے اوپر کھڑا کیا تھا اور کہا تھا مضبوطی سے پکڑ لو, خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا, قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا, تم نے وہ سنے, تم نے کہا ہم نے سنا اور نافرمانی کی, وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ, وہ بیچڑا وہ تمہارے دلوں میں رچا ہوا تھا کفر کی وجہ سے, قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ ایمَانُكُمْ, او یہی اگر تمہارا ایمان ہے تو بہت برا ہے جو تمہیں وہ حکم دیتا ہے, ان کنتم مومنین, اگر تم صحیح مومن ہو تو وہ ایمان پہ سمجھتے ہو تو بہت برا ہے وہ تمہیں اس پہ جو ہے چلاتا ہے, باز آ جاؤ اگر تم مومن ہوتے ہو پھر بھی, قُلْ اِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ, کہتے تھے ہم آخرت ہماری ہے, ہماری جنت ہے, ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے, ہم ہی ہیں, ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں, اللہ کی اولاد ہیں, اللہ کے چہیتے ہیں. فرمایا اگر آخرت کی زندگی ہے تمہاری خالص, تم من دون الناس, دوسروں کے علاوہ تمہاری نہیں ہے, تو آؤ ذرا موت کی تمنا کرو, آرزو کرو ہم مر جائیں, فَتَمَنَّوا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, یہ ان اپنے گناہوں اور جرموں کی وجہ سے کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے, اللہ تعالیٰ ظالموں کو جانتا ہے. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ, ان لوگوں کو سب سے زیادہ آپ ان کو حریص پائیں گے زندگی پہ, سب سے زیادہ یہ حریص ہوں گے, ہمیں موت نہیں آنی چاہیے, ہم اپنے یہ انتظامات کر لیں. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, اور مشرکین بھی ایسے ہی ہیں, يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ, یہ چاہتے ہیں کاش کہ ہمیں ہزار سال کی زندگی مل جائے, لیکن یاد رکھ لو ہزار سال کی زندگی بھی مل گئی تو وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِ مِنَ الْعَذَابِ, عذاب سے نہیں بچ سکیں گے, وہ عمر دینا تمہیں عذاب سے بچا نہیں سکے گا, وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ, اللہ تعالیٰ بخوبی جانتا ہے جو تم کرتے ہو, اللہ تعالیٰ بخوبی دیکھ رہا ہے. اور کہتے ہیں جبریل علیہ السلام تمہارے پاس وحی لے کے آتے ہیں, وہ تو ہمارا دشمن ہے, ہم اس کو تو مانتے نہیں ہیں. اللہ نے فرمایا قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنِ يَدَيْهِ وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ, جو کوئی دشمن ہے, جو کوئی جبریل علیہ السلام کا دشمن ہوا, اللہ نے اس کو نازل کیا ہے آپ کے دل پہ اپنی اجازت سے, اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے نازل کیا اس کتاب کو جو تصدیق کرنے والی ہے پہلی کتابوں کی اور ہدایت ہے اور خوشخبری ہے ایمان والوں کے لیے. جو کوئی بھی, من کان عدو للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل, جو کوئی دشمن ہے اللہ کا یا فرشتوں کا یا اللہ کے رسولوں کا یا جبریل علیہ السلام کا یا میکائیل علیہ السلام کا, تو یاد رکھ لیں اللہ پھر دشمن ہے ان کافروں کا, فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌ لِلْكَافِرِينَ. آگے اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, اللہ نے آپ کی طرف یہ واضح آیات نازل کر دی ہیں, اب اگر کوئی کفر کرے گا تو وہ فاسق ہی ہیں, وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ, أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ, یہ جب بھی کوئی وعدہ کرتے تھے تو فوری ایک گروہ ان میں سے انکار کر دیتا تھا, بلکہ اکثر ہی ایمان نہیں لاتے تھے. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ, جب کبھی بھی رسول ان کے پاس لے کے آتے, اللہ کا پیغام لے کے آتے, ایسی چیز لے کے آتے جو پہلی ان کی کتابوں کی تصدیق کرنے والی, تو ایک گروہ انکار کرتا اہل کتاب سے اور اللہ کی کتاب کو پیٹھ کے پیچھے چھوڑ دیتے اور ایسے سمجھتے کہ جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ, اور سلیمان علیہ السلام کے دور میں جو شیاطین جادو وغیرہ کرتے تھے یہ ان کے پیچھے لگے رہے, ان کے پیچھے لگے رہے. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ, سلیمان علیہ السلام نے تو کوئی کفر نہیں کیا تھا جادو وغیرہ کر کے. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا, وہ شیطانوں نے کفر کیا تھا. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ, جو لوگوں کو جادوگری سکھاتے تھے. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ, اسی طرح جو کچھ نازل ہوا فرشتوں پر بابل شہر میں ہاروت اور ماروت پہ, تو سلیمان علیہ السلام نے تو کفر نہیں کیا تھا.
یا شیطانوں نے کفر کیا تھا اور شیطان جو ہے وہ لوگوں کو جادو سکھاتے رہے اور وہ چیز سکھاتے رہے جو اللہ نے لوگوں کی آزمائش کے لیے بابل شہر میں ہاروت اور ماروت پہ دو فرشتوں پہ نازل کی تھی. یا ان آیات کا معنی دوسرا یہ بھی کیا گیا ہے کہ اللہ نے کچھ نہیں نازل کیا تھا بابل شہر میں ہاروت اور ماروت پہ, جو لوگ سمجھتے ہیں کہ دو فرشتے تھے آسمان سے آئے تھے, اللہ تعالیٰ کی سے خواہش ظاہر کی کہ اللہ تعالیٰ یہ فرشتے یہ انسان یہ تو بڑے ہی عجیب لوگ ہیں, ہمیں اگر ایسا بنا دیا جاتا تو ہم کبھی نافرمانی نہ کریں. اللہ نے انہیں انسان بنایا اور دنیا میں آ کے وہ برے بن گئے اور برائی میں آگے بڑھ گئے, اور پھر جو ہے وہ ہاروت اور ماروت وہ فرشتے تھے اور پھر انہوں نے آگے لوگوں کو جادو سکھایا. یہ واقعہ مشہور تھا بنی اسرائیل میں اور اللہ تعالیٰ نے اس کی نفی کر دی, ایسا کچھ نہیں نازل ہوا فرشتوں پہ ہاروت اور ماروت پہ. یا اس کا دوسرا معنی کہ ہاروت اور ماروت پہ کچھ نازل کیا گیا تھا بابل شہر میں اور یہ یہودی اس کے پیچھے لگے رہے. اب یہ دونوں معنی موجود ہیں, بظاہر سیاق میں ایسا لگتا ہے کہ زیادہ قریبی معنی یہی بنتا ہے کہ فرشتوں پہ کچھ نازل کیا گیا تھا ہاروت اور ماروت پہ, لیکن تفاصیل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی صحیح روایت ایسی نہیں ہے کہ جس میں ایسی کوئی چیز بیان کی گئی ہو. ہاں یہ بنی اسرائیل کی روایات ہیں, اسرائیلی روایات ہیں کہ دو فرشتے ایسے تھے آئے تھے زمین پہ, انہوں نے جادو سکھایا فلاں کیا, ان کی وجہ سے لوگ گمراہ ہوئے, یہ ہے وہ ہے, وہ آزمائش کے لیے بھیجے گئے تھے. لیکن قرآن مجید کے سیاق یعنی احادیث صحیحہ کے اندر کوئی ایسا واقعہ موجود نہیں ہے, اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بنی اسرائیلی روایات کے بارے میں, اسرائیلی روایت کے بارے میں, لا تصدقوا ولا تکذبوا, نہ انہیں جھٹلاؤ اور نہ ان کی تصدیق کرو. اللہ اعلم, جب اللہ نے یہاں پہ بیان نہیں کیا تو ہم کون ہوتے ہیں وضاحت کرنے والے, یہ ہے وہ ہے فلاں ہے فلاں ہے. اس لیے اس طرح کے واقعات میں انسان کو نہیں پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ یہاں بتانا صرف یہ چاہتا ہے کہ بجائے یہ حق بات کے پیچھے چلتے انہوں نے جادو کے پیچھے لگے رہے, شیاطین کے پیچھے لگے رہے اور شیاطین کے پیچھے لگ کے وہ چیزیں سیکھتے رہے. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, یہ ایسے طرح کا جادو سیکھتے رہے. اچھا وہ جادو بتاؤ جس میں خامد بیوی میں جدائی کی جاتی ہے. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, حالانکہ اس کے ذریعے بھی کسی کو اللہ کے حکم کے بغیر تکلیف نہیں پہنچائی جا سکتی ہے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ, اس جادو کو سیکھتے تھے جو انہیں کوئی نفع نقصان نہیں دیتا ہے. وَلَقَدْ عَلِمُوا, حالانکہ یہ جانتے تھے کہ جو یہ کر رہے ہیں جو یہ جادو سیکھ رہے ہیں جس نے یہ سیکھا, مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, اس کے لیے پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا, کوئی اجر و ثواب نہیں ہوگا. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, بہت برا ہے جو یہ لوگ اپنے آپ کے لیے خریدتے رہے. لو کانو یعلمون, کاش کے لوگ سمجھتے ہوتے, کاش کے لوگ جانتے ہوتے. یہاں پہ ایک بات سمجھ لیجئے کہ جادو پہ ایمان لے کے آنا کہ اس دنیا میں موجود ہے یہ ضروری ہے, جادو موجود ہے ٹھیک ہے, لیکن یہ کہنا کہ جادو جو ہے یہ یعنی کوئی ایسی طاقت ہے جو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ سے بھی, نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو جادو کے ذریعے ہم کروا سکتے ہیں, ایسا نہیں ہے. ایک بات سمجھیے, اگر میں آپ کی تعریف کر دوں تو آپ کے طبیعت میں خوشی آ جاتی ہے, اور اگر میں آپ کو غصے میں آ کے کوئی باتیں کہہ دوں اور کوئی انسان کسی دوسرے کو گالی نکال دے تو طبیعت میں آ کے بے چینی ہو جاتی ہے. تو اچھی بات کرنے سے طبیعت میں خوشی آتی ہے, برا کہنے سے طبیعت میں بے چینی آتی ہے. اس پہ آگے ریسرچ ہوتی ہے, اس پہ آگے تحقیق ہوتی ہے. آج دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی, سائنس کہاں سے کہاں پہنچ گئی, مٹی پہ ریسرچ کی گئی, لکڑی پہ, لوہے پہ, پلاسٹک پہ, لوہا, پلاسٹک, لکڑی, ان تینوں کو ملا کے کچھ ایسی چیزیں بنائی گئی کہ جہاز بن گئے, گاڑیاں بن گئی, کیا کچھ بن گیا, دنیا کی کتنی کی چیزیں بنائی گئیں. اسی طرح کسی کو اچھا کہنے سے طبیعت اچھی ہوتی ہے,
کسی کو برا کہنے سے طبیعت بری ہو جاتی ہے، تو ان کلاموں کا، ان اعمال کے اوپر ریسرچ کی گئی کہ کون سا طریقہ کیا جائے کہ آگے والی کی طبیعت پہ یہ والا اثر ہو جائے، کون سا عمل کیا جائے، کون سے الفاظ بولے جائیں کہ اس کی طبیعت پہ اچھا اثر ہو جائے، برا اثر ہو جائے، وغیرہ وغیرہ۔ جیسے ہم نے مادی چیزوں پہ ریسرچ کر کے آگے سے آگے چیزیں نکال لیں، ایسی ہی جادوگروں نے بہت سی چیزوں پہ ریسرچ کر کے نئے سے نئے جو ہے وہ کرتب نکالے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جو جادوگر تھے ان کے بارے میں ایک لفظ فرمایا ہے، وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ، کہ بہت بڑا جادو لے کے آئے تھے، اپنی رسیاں پھینکتے ہیں اور وہ سانپ بن جاتی ہیں، سانپ بن جاتے ہیں، اپنی طرف سے بڑا جادو لے کے آئے تھے، بڑا جادو لے کے آئے تھے، وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ۔ تو جادو ہے ضرور، لیکن سیکھنا، کرنا اور کروانا یہ سب حرام ہے، حرام ہے۔ یہ دنیا کے اندر چیزیں اس لیے بھیجی گئی ہیں تاکہ آزمایا جا سکے کون مسلمان ہے جو ثابت قدم رہتا ہے اور کون مسلمان ہے جو ثابت قدم نہیں رہتا ہے۔ تو جادو جو ہے اس کو مانا جائے گا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں اس آیت سے ہمیں پتہ چلا کہ جنات ایسا کرتے رہے، اور یہود سمجھتے تھے کہ سلیمان علیہ السلام کا جو تخت ہے، جو ان کی حکومت ہے، وہ ان کے جادو کی وجہ سے بنی ہوئی ہے، کہ ان کا جنات پہ بھی قابو تھا، ان کی حکومت جانوروں پر بھی تھی، ان کی حکومت ہواؤں پر بھی تھی، تو وہ جادوگر تھے۔ جبکہ ایسا نہیں ہے، سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، وہ شیطانوں نے، جنوں نے کیا تھا، اور یہ یہود اس علم کے پیچھے لگ گئے بجائے اس کے کہ تورات کا صحیح علم سیکھتے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، اگر یہ ایمان لاتے، تقوی اختیار کرتے، لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ، اللہ کی طرف سے بہت بڑا اجر و ثواب ملتا، اللہ کی طرف سے بہت بڑا ان کے لیے اجر و ثواب ہوتا، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ اگر یہ جانتے ہوتے، سمجھتے ہوتے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں یہود بھی آتے تھے، اور یہ جو مسلمان تھے نا، جب انسان کسی کی بات سن رہا ہو واعظ و نصیحت، اور اپنی بات میں سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ کچھ ایسا کہے، تو بولنے والے کو تھوڑا سا جوش بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، یا بولنے والے کو اور رغبت ہوتی ہے بولنے میں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ جو ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بات کرتے تو فرماتے ہیں، راعینا راعینا راعینا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا لحاظ کیجئے گا، ہمارا لحاظ کی۔ اب یہود جو آ کے مجلس میں بیٹھ جاتے تو وہ اس بات کو تھوڑا سا بدلنا چاہتے، راعینا یا کچھ اور کر کے بولتے۔ اللہ نے مسلمانوں کو کہا کہ تم ایسا لفظ ہی نہ بولو جس کے دو معنی بن سکتے ہوں، انسان کو ایسا لفظ بولنا ہی نہیں چاہیے جس کے دو معنی بنتے ہیں، آپ بولو انظرنا، ہماری طرف دیکھیے، ہمارا خیال کیجئے، واسمعوا اور بات کو سنا کرو، وللکافرین عذاب علیم، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين ينزل عليكم من خير من ربكم، یہ کافر اہل کتاب کے اور مشرک کے یہ نہیں چاہتے ہیں کہ تمہارے اوپر رب کی طرف سے کوئی بھلائی آ جائے، واللہ يختص برحمته من يشاء، اللہ تعالی جسے چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر دیتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالی بہت بڑا فضل والا ہے۔ ما ننسخ من آیت او ننسیہا ناتی بخیر منہا او مثلیہا الم تعلم ان اللہ علی کل شئ قدیر۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے یہ جو کتاب نازل فرمائی ہے قرآن مجید، اللہ تعالیٰ بعض دفعہ ایک وقت کے لیے کوئی آیت نازل کر دیتا ہے، یہ آیت اتنے ٹائم کے لیے، جب وہ ٹائم پورا ہو وہ آیت ختم، دوسری آیت آ جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ تو جو چاہے کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ جیسے چاہے کر سکتا ہے، یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے جو ہے وہ ایک بات بتائی اور پھر جو ہے وہ دوسری بات بتا دی تو کہیں نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ بھول گیا تھا، نہیں، بلکہ وہ پہلا حکم اتنے ہی ٹائم پیریڈ کے لیے آتا ہے۔ بعض آیات ایسی ہیں قرآن مجید میں جو آیات موجود ہیں
اور ان کے اندر سے جو معنی نکلتا تھا، جو ان کا حکم تھا، وہ منسوخ ہو گیا، دوسری آیت آ گئی. یا بعض دفعہ آیت اور اس کا مفہوم دونوں منسوخ ہو چکے ہیں، یا بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ حکم موجود ہے اور اس لفظ آیت کی قرآت جو ہے وہ ختم ہو گئی. یہ جا کے ہم سورۃ النور میں انشاءاللہ تعالی جانیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی آیت کو نسخ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بہتر لے کے آتا ہے. او ننسیان آتی بخیر منہا او مثلیہا، کیا تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز میں قادر ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے. ہم کون ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے پوچھیں کہ اللہ تو نے یہ کیوں کیا، اللہ تعالیٰ تو نے وہ کیوں کیا. نہیں، اللہ تعالیٰ جو چاہے، جب چاہے، جہاں چاہے، جیسے چاہے، جس طرح چاہے وہ کر سکتا ہے. الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض، کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے زمین و آسمان کی بادشاہت ہے. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور تمہارا اللہ کے علاوہ کوئی ولی، تمہارا کوئی دوست، کوئی ہما تمہارا مددگار نہیں ہے. اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی دوست، کوئی تمہارا مددگار نہیں ہے. یاد رکھیں کہ وا لام یا ولی یا واو لام یا، یہ ایک روٹ ورڈ ہے. اس روٹ ورڈ کا معنی ہوتا ہے، اسی سے نکلا ہوا ہے اولیاء، اسی سے نکلا ہوا ہے ولی، اسی سے نکلا ہوا ہے مولا، اسی سے نکلا ہوا ہے مولوی، اسی سے نکلا ہوا ہے مولانا. یہ جو ولی کا ہے والا یا، اس کا معنی ہوتا ہے قریبی دوست ہونا. تو وما لکم من دون اللہ من ولی، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی حمایتی نہیں ہے، تمہارا کوئی دوست نہیں ہے، یہ معنی ہے. مولا کا بھی معنی ہوتا ہے حمایتی، کوئی دوست. کوئی عربی میں بلکہ غلام جو ہوتا تھا نا، غلام جو کام کرنے والا گھر میں غلام ہوتے تھے، انہیں بھی مولا بولا جاتا تھا کہ یہ ہمارے مولا ہیں، یعنی ہمارے غلام ہیں. تو لفظ مولا یہ بولا جاتا ہے کہ انسان سیاق و سباق میں ذہن میں کون سا معنی رکھ کے بول رہا ہے، کون سا انسان معنی رکھ کے بول رہا ہے. بعض دفعہ کلام اپنے جگہ کے لحاظ سے، اپنے مفہوم کے لحاظ سے اس کا معنی بدل جاتا ہے. بات وہی ہوتی ہے، وہ بات وہی ہوتی ہے لیکن معنی کوئی اور ہوتا ہے. کسی نے پوچھا زندگی میں کیا کھویا کیا پایا، اب اس کا سمجھنے والا کیا سمجھتا ہے زندگی میں کیا کھویا کیا پایا؟ تو کہے گا بھائی زندگی میں کیا حاصل کیا اور کیا نہیں. کہتا ہے زندگی میں کھویا وہ ہے جو کھانے والا ہے، اور پایا وہ ہے جو چارپائی میں ہوتا ہے. تو کیا کھویا کیا پایا؟ ایک دودھ دینے والا جو ہے، یعنی ایک مثال کے طور پہ ایک چارہ ہے، تو یہ جانوروں کو جو ہم ڈالتے ہیں تو اردو میں اس کو چارہ بولا جاتا ہے، چارہ، ٹھیک ہے. یہ جانوروں کو جو کھانے کے لیے جن سے ہم دودھ لیتے ہیں انہیں ہم چارہ ڈالتے ہیں. دودھ والے نے دودھ کے پیسے زیادہ کر دیے، پوچھا بھائی چارہ کیوں، یعنی دودھ والے نے دودھ کا جو ہے وہ پیسے زیادہ کر دیے. تو اس سے پوچھا بھائی تو نے پیسے کیوں زیادہ کیے ہیں دودھ کے؟ تو کہنے لگا بھائی چارہ جو مہنگا ہو گیا ہے، بھائی چارہ جو مہنگا ہو گیا ہے. حالانکہ لفظ بھائی چارہ اس کے علاوہ اگر بولا جائے تو معنی ہوتا ہے آپس میں اخوت، آپس میں بھائی چارہ ہونا، دوست ہونا. لیکن جب دودھ والا بول رہا ہے نا بھائی چارہ مہنگا ہو گیا، تو یہاں پہ معنی اور ہے. ایسی جو لفظ مولا ہے، جب یہ بولا جاتا ہے انسان نظریہ رکھ لے کہ میں مولا کا مطلب لے کر رہا ہوں حاجت روا، مشکل کشا، تو پھر اللہ کی ذات مولا ہے، نعم المولا و نعم النصیر. اور جب انسان اس کا معنی سیاق و سباق میں اور لے رہا ہوتا ہے تو وہ غلام کے معنی میں بھی ہوتا ہے اور ہوتا ہے. تو اس لیے ہر جگہ پہ لینا کہ مولا کا معنی وہ ہے جو اللہ ہے، وہ جو حاجت روا ہے، فلاں ہے فلاں ہے، ایسا ہر جگہ پہ نہیں ہوتا ہے. بارہ لفظ نکلا ہے کہ اللہ نے فرمایا وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی ولی، کوئی نصیر، کوئی مددگار نہیں ہے. آگے اللہ نے فرمایا ام تریدون ان تسلوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل، لوگو موسیٰ علیہ السلام کی طرح جیسے لوگوں نے ان سے جو ہے نا بے ڈھنگے، بے بلا وجہ کے سوالات، جن کا کوئی مقصد تھا، کوئی مقصد ہی نہیں تھا، اس طرح کے سوالات پوچھتے رہے. تم ایسا نہ کرنا، تم ایسا نہ کرنا، وہ پوچھو جو تمہیں سمجھنے کے لیے چاہیے، جو بات تمہیں سمجھنی چاہیے، بلا وجہ کے سوالات.
جس کا نہ آگے پیچھے کوئی مقصد ہو، نہ ہی اس کا ایمان سے کوئی تعلق ہو، نہ اس کا کوئی عمل سے تعلق ہو، اس کے پیچھے لگے رہنا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دیکھو کہ انسان نے مجھے ضرورت کہاں پہ ہے، جس چیز کی ضرورت ہے وہ چیز جو ہے وہ پوچھی جائے۔ تو فرمایا ہم تریدون ان تسلوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل۔ یاد رکھیں جو انسان ایمان کے بعد کفر کی طرف جائے گا تو وہ بہت بڑا گمراہ ہوا، بہت بڑا راستے سے جو ہے وہ بھٹک گیا۔ ود کثیر من اہل کتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا۔ اہل کتاب کے بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں دوبارہ سے کافر بنا دیں۔ حسد من عند انفسہم، وہ حسد کرتے ہیں تمہارے ساتھ۔ حسد من عند انفسہم من بعد ما تبین لهم الحق، جب حق واضح ہو چکا ہے پھر بھی حسد کرتے ہیں۔ فرمایا فاعفوا واصفحوا حتى یأتی اللہ بأمری، فرمایا درگزر کرو، چھوڑو ان کو، دفع کرو ان کو، اللہ تعالیٰ خود جا کے فیصلہ کرے گا۔ حتی اتی اللہ بامری ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے۔ انسان اگر بیٹھ جائے نا کہ میں نے اپنے مخالفین کی ہر بات کا جواب دینا ہے، تو یاد رکھ لے انسان کبھی پورا نہیں اتر سکتا ہے۔ اگر آپ کہیں نا میرے رشتہ داروں نے، میری قریبی فلاں فلاں نے میرے بارے میں یہ کہا ہے، میں نے ہر بات کا جواب دینا ہے، کیوں مجھے یہ بولا، کیوں یہ کہا، تو یہ ساری زندگی لگا دیں گے نا تو پھر بھی جواب نہیں پورے ہوں گے۔ اس لیے بہتر کیا ہے، فاعفو واصفحو، چھوڑو، معاف کرو، درگزر کرو، حتی یأتی اللہ بامری، جب اللہ اپنا فیصلہ کرے گا نا تو اللہ بتا دے گا تم حق پہ تھے یا وہ حق پہ تھا، تم حق پہ تھی یا وہ حق پہ تھی۔ اس لیے میں حق پہ ہوں اور میں سچی ہوں، میں سچا ہوں، اس کی کیا جرت ہے کہ اس نے مجھے میری طرف انگلی اٹھا دی، وہ کون ہوتا ہے مجھے ایسا کہنے والا، وہ کون ہوتی ہے مجھے ایسا کہنے والی، کیوں اس نے میری طرف ایسا اشارہ کر دیا، کیوں اس نے میرے لیے ایسا لفظ بول دیا۔ ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیجئے، کچھ حاصل نہیں ہوگا، جتنا مرضی آپ کر دیں آگے والا پھر بھی نہیں جھکے گا، نہیں جھکے گا، کچھ بھی نہیں حاصل ہوگا۔ اس لیے کیا ہے، فاعفو واصفحو، درگزر کرو، چھوڑو اس چیزوں کو، اللہ تعالیٰ خود فیصلہ کر دے گا، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز نہیں ہے، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، لیکن اللہ کی لاٹھی جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، بغیر آواز دی اللہ تعالیٰ بتا دے گا کون صحیح ہے۔ اگر اس نے کوئی ظلم کیا ہے تو اللہ تعالیٰ ظالموں کو سزا دے گا۔ اس لیے اس زندگی کو اس میں کھپاتے رہنا کہ مجھے فلاں یہ کہتا ہے، مجھے یہ فلاں کہتی ہے، میرے بارے میں یہ نظریات رکھتے ہیں، فلاں ہیں، ان سے اگر عافیت میں رہنا ہے تو پھر اس کو اپنا شعار بنا لیجئے، فاعفو واصفحو حتی یأتی اللہ بامری ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے۔ کام یہ کریں، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، جو کچھ بھی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اللہ تعالیٰ اسے اپنے پاس محفوظ رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، جو تم کر رہے ہو سب وہ دیکھ رہا ہے۔ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى، یہ کہتے ہیں جنت میں صرف ہم یہود نصارہ ہی جائیں گے بس۔ فرمایا تلک امانیہم، یہ ان کی خواہشیں ہیں، یہ ان کے جو ہیں وہ باتیں ہیں۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، وہ کوئی دلیل ہے تو لا کے دکھاؤ، ایسے دعوے تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ بلکہ اصل قانون یہ ہے، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربی ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، جنت میں وہ لوگ جائیں گے جو رب کے سامنے جھک گئے، اپنا چہرہ اللہ کے لیے جھکا دیا، تسلیم کر لیا، وہو محسن، اور دل کے اندر اخلاص موجود ہو، اخلاص نیکی کا ارادہ ہو، تو اس ارادے سے جب رب کے سامنے جھکتے ہیں تو فلہ اجرہ عند ربی، اس کے لیے رب کے ہاں اجر ہے، کوئی غم اور کوئی خوف نہیں ہوگا۔
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون پھر فرمایا وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يترون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون اللہ نے فرمایا یہود کہتے ہیں عیسائی جو ہیں وہ کچھ بھی نہیں ہے ہم سب کچھ ہیں اور عیسائی کہتے ہیں نصارا وہ کچھ نہیں ہے ہم سب کچھ ہیں حالانکہ دونوں جو ہیں وہ تورات انجیل کو پڑھتے ہیں اسی طرح یہ جو مشرک باقی کافر ہیں وہ کہتے ہیں ہم سب کچھ ہیں باقی کچھ نہیں ہیں فرمایا اللہ تعالیٰ سب کے اندر فیصلہ کرے گا فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ فی ما کانوا فیہ یختلفون جس میں اختلاف کرتے رہے آگے اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِي اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ اللہ نے فرمایا او مسلمانوں اور مسلمانوں یہ جو مشرکوں نے تمہیں مکہ سے نکالا ہے اور مکہ سے بیت اللہ سے تمہیں روکا ہے اور مکہ سے تم مجبور ہو کے مدینہ کی طرف آ گئے ہو یاد رکھ لو اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے جو اللہ کے گھروں سے روکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اس میں نام لیا جائے جو اس سے روکتا ہے وَسَعَا فِي خَرَابِهَا وَسَعَا فِي خَرَابِهَا اور ان مساجد کو خراب برباد کرنے میں لگا ہوا ہے اس میں کوشش کر رہا ہے اس مساجد کی بربادی چاہتا ہے اس مساجد کو برباد کرنا چاہتا ہے اس مساجد کی ناکامی چاہتا ہے ایسے لوگوں کے لیے فرمایا اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین ان لوگوں کے لیے آخر میں فرمایا عذاب ہے بہت بڑا اس مسجد میں تو انسان کو چاہیے کہ اللہ سے ڈر کے داخل ہو لہم فی الدنیا خزیون جو لوگ مساجد کو وہ خراب ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا یہ اللہ تعالیٰ نے آیت اس سیاق و سباق میں نازل کی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ جو مکہ کے مشرکین نے اللہ کے گھر سے منع کرتے ہوئے کیا تھا اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ہے یہ ہے اس آیت کا مقصد یہ ہے اس آیت کا سیاق و سباق ٹھیک ہے میں حیران ہوں بعض لوگوں سے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے ایسی آیتوں کو اٹھا کے فٹ کرنا چاہتے ہیں اپنے ذاتی نظریات میں ٹھیک ہے آج کل موجودہ دور میں ہم سب مسلمان ایک بہت بڑے وبا اور بیماری میں پھنسے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے پہ آزمائش ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر ایک امتحان ہے ہم سب مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں اس وبا میں بطور احتیاطی تدابیر کے یہ فیصلہ کیا گیا کہ مساجد میں جمع ہونا مساجد میں اس طرح کر کے اجتماعات کرنا جیسے پہلے تھا اس سے بچا جائے تاکہ وبا اور بیماری آگے سے آگے پھیلنے سے بچ سکے کچھ لوگوں نے ان اس طرح کی آیات کو اٹھا کے ایسے لوگوں پہ اوپر لگا دیا لو اللہ کے گھروں سے روک رہے ہیں لو اللہ کے گھروں سے روک رہے ہیں او اللہ کے گھروں سے روکنے والوں تو اتنے بڑے مجرم ہیں اتنے بڑے گنہگار ہیں یہ اللہ کے گھر سے روک رہے ہیں میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا تھا کہ یہ جو اونین ہم پیاز کھاتے ہیں نا پیاز اونین یہ کھانا حرام نہیں ہے کوئی مکروہ نہیں ہے کوئی حرام نہیں کھا سکتے ہیں کچا پیاز کھانا جائز ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ جس نے پیاز کھایا ہو وہ ہمارے پاس مسجد میں نہ آئے من اکلا فلا یقربن مسجدنا وہ ہماری مسجد میں قریب نہ آئے کیوں نہ آئے کہ اس کی منہ کی بدبو سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو وہ مسجد میں نہ آئے قربان جائیں اس اسلام سے جو ایک انسان کی بدبو کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف ہوتے ہوئے اس انسان کو مسجد میں آنے سے روک سکتا ہے تو جب پتہ ہو کہ ایک انسان کے آنے سے دوسرے لوگوں کی جان کو خطرہ پڑ سکتا ہے
تو کیا اسلام منع نہیں کر سکتا؟ اس لیے انسان کو ایسا یعنی ہر طرف آ کے اس طرح کی آیتوں کو اٹھا کے اعتراضات بنانا، یہ کرنا، یاد رکھنا، دین اسلام ایک بہت بڑا وسیع دین ہے، اور اس دین کے اندر جہاں اللہ تعالیٰ نے عبادات کا حکم دیا ہے وہاں بہت بڑا چیپٹر ہے کہ انسانی زندگی کی حفاظت کی جائے۔ مثال دی جاتی ہے کہ اگر کسی گاؤں میں اعلان ہو جائے کہ او لوگوں، آج رات مسجد میں دو سانپ آ گئے ہیں اور سیکیورٹی والوں نے رات عشاء کے بعد وہ ان کو مسجد سے نہیں نکال سکے ہیں، اس لیے فجر کی نماز میں لوگ مسجد میں آ کے نماز نہ پڑھیں کیونکہ خطرہ ہے کسی جان کو نہ ہو جائے، تو ان کو جب تک کہ سیکیورٹی والے باہر نکال نہیں رہتے ہیں تو سارا کا سارا گاؤں مسجد کے بجائے گھر میں نماز پڑھ لے گا اور کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بارش ہو جائے اور لوگوں کا مسجد میں آنا مشکل ہو جائے تو مؤذن کو کہا، اذان میں کہہ دے، الا صلوا فی الرحال، لوگوں گھروں میں نماز پڑھ لو، لوگوں گھروں میں نماز پڑھ لو، لوگوں گھروں میں نماز پڑھ لو، مؤذن کو آرڈر ہے کہ اذان میں کہہ دو۔ تو اس کہ انسان کہیں کوئی گر کر جو ہے وہ اس کو کوئی نقصان نہ ہو جائے، تو انسانی جان کی حفاظت کی گئی ہے، انسانی جان کی حفاظت کی گئی ہے۔ میں ایک چھوٹا سا ایک اور بات کر دوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں، آخری ایام ہیں اور مسجد میں نہیں پہنچ سکتے ہیں، مسجد میں نہیں پہنچ سکتے ہیں، تو دو بندوں کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد میں لایا گیا۔ وہ لانے والے کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں گھستے جا رہے ہیں، مسجد میں لایا گیا۔ اب ذرا اس سے تھوڑا سا چند سیکنڈ پیچھے آ جائیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں موجود ہیں اور مسجد میں، گھر کا حجرہ مسجد کے ساتھ متصل ہے، مسجد میں جماعت حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرا رہے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیمارداری کے لیے گھر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں۔ وہ موجود تھے تبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے گئے، اگر موجود نہ ہوتے تو کون لے کے جاتا؟ اس لیے یاد رکھیں، جہاں اسلام نے مسجد میں جانے کو بہت بڑا زور دیا ہے، بہت بڑا زور دیا ہے، اگر انسانی جان کا مسئلہ ہو تو کسی وجہ سے انسان کی جان کی حفاظت کی خاطر اگر وہ عبادات گھر میں ادا کی جائیں گی تو اللہ تعالیٰ وہ اجر اتنا ہی دے رہا ہوگا جتنا وہاں پہ مر رہا ہوتا ہے، جتنا وہاں پہ مر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے اس طرح کی آیات کو، یہ جو میں ابھی آیت پڑھی ہے سورۃ بقرہ کی 114 نمبر آیت، اس طرح کی آیات کو پڑھ کر، ان آیات کو دلیلیں بنا کر اور اے بلا وجہ مسلمانوں کے اوپر جو ہے وہ الزام تراشی کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ یہ آیات وسعا فی خرابیہ، جو لوگ مسجدوں کو برباد کرتے ہیں، توڑتے ہیں، برباد کرتے ہیں، ان کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی ہیں۔ اس لیے اللہ کے لیے جو طرح طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور جو لوگ طرح طرح کے لوگ جو ہیں وہ اپنی پاس سے باتیں بنانے کے لیے جو ہے وہ بازار گرم ہوا ہوا ہے، اس سے جو ہے وہ بچیں اور سمجھیں کہ اللہ کا حکم میرے اور آپ کے لیے کیا ہے۔ یاد رکھیں کہ ایک ہے عبادت، جو فرض عبادت ہے، جس کو ہم پانچ نمازیں کہتے ہیں، جو مسجد میں لازم ہیں، جو مسجد میں تھی، اب اگر نہیں جا سکتے تو گھروں میں پڑھیں، لیکن اس کے علاوہ جو نوافل ہیں، سنتیں ہیں، رات کی نماز ہے، قیام ہے، اگر اس میں زیادہ ثواب ہے تو وہ گھر میں پڑھنے کا ہے، وہ گھر میں پڑھنے کا ہے۔ جتنی نفل نماز گھر میں چھپ کے علیحدہ ہو کے پڑھی جائے گی اتنا زیادہ اجر و ثواب ملے گا۔ اس لیے گھروں میں نماز کا اہتمام کیا جائے۔ رمضان شروع ہو رہا ہے، قیام اللیل کی ضرورت ہے، رات کو اٹھ کے نفل پڑھنے کی ضرورت ہے۔ کوشش کیجئے رب کے سامنے اکیلے کھڑے ہو کے ذرا آنکھوں سے چند قطرے بہا دیجئے، پھر دیکھیے رب کی رحمت کیسے جوش مارتی ہے۔ اس لیے علیحدہ ہو کر تنہائی میں انسان جتنا دعا کرتا ہے، جتنا اس کو اجر ملتا ہے، اتنا مجمع میں جا کے کھڑے ہو کے نماز پڑھنے سے نہیں ملتا ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سنی ہوگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعتن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا, جس میں سات خوش نصیبوں میں ایک وہ خوش نصیب بھی ہے, وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَا, ایک وہ انسان جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر رہا ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اپنے عرش کے سائے میں اس کو بھی جگہ دے دے گا. اس لیے اس رمضان میں ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو اس طرح کر کے قیام اللیل رات کو اکٹھا ہو کے پڑھنا, مساجد میں جانے کا موقع نہ مل رہا ہو, لیکن اس موقع کو اس طرح نہ سمجھیں کہ ہم کوئی بد نصیب ہو گئے ہیں, نہیں, بلکہ تنہائیوں کو آباد کریں, اپنی راتوں کو آباد کریں, اللہ تعالیٰ کے قرب اس طرح حاصل کیا جاتا ہے کہ جتنا انسان رات کو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو کے پڑھتا ہے, اور یہ اس پردے میں رات کے قیام میں بہت زیادہ تکلفات کی ضرورت نہیں ہے, قرآن مجید جو ہے وہ ہم جو ہیں وہ آڈیو ریکارڈنگ لگا کے اپنی نمازیں لمبی کر رہے ہیں, اس کے پیچھے اس کی کچھ ضرورت, جتنا آتا ہے اتنا پڑھیں, کوئی لازم نہیں ہے, یہ بات میں کھل کے اعلان کہہ رہا ہوں, قرآن مجید کا پورا رات کی نماز میں ختم کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی سنت نہیں ہے کہ آپ لازمی رات کے قیام میں پورا قرآن مجید ختم کریں گے تو آپ کی سنت پوری ہو جائے گی, ایسا کوئی سنت نہیں ہے. ہاں, رمضان میں قرآن مجید کا پڑھنا یہ موجود ہے, وہ جتنا ہو سکے, اب اس کے ساتھ نماز کوئی خاص نہیں ہے, قیام اللیل رات کی تراویح کے ساتھ قرآن مجید کوئی خاص نہیں ہے, یہ صرف اور صرف لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے, متوجہ کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ پڑھایا جاتا ہے, وگرنہ قرآن مجید کا تراوی میں ختم کرنا یہ کوئی شرط لازم نہیں ہے. ہاں, میری اس بات سے کوئی یہ بھی فائدہ نہ اٹھا لے کہ لو اب تو چھٹی مل گئی ہے جیسے مرضی کرو, نہیں, قیام اللیل کرنا چاہیے, رات کو پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی بہت بڑی تعریف فرمائی ہے, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, الذين, ایسے لوگ جو رات کو اٹھے بیٹھے ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی بہت بڑی تعریف فرمائی ہے, بہت بڑا مقام ہے. جتنا انسان رب کے قریب ہوتا ہے رات کے اس حصے میں, اتنا کبھی قریب نہیں ہوتا ہے رب کے. اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ رات کو آ کے آوازیں لگاتا ہے, کوئی ہے مجھ سے معافی مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں, کوئی ہے طلب کرنے والا کہ میں اس کی حاجت پوری کر دوں, کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو دے دوں, لیکن لوگ سو رہے ہوتے ہیں. اس لیے اٹھ کے مانگا جائے جتنا ہو سکتا ہے, تکلفات کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اوپر سے سر جو ہے وہ اونگ رہا ہے اور نیند سے گر رہے ہیں اور نماز میں کھڑے ہوئے, نہیں, جتنا آسانی ہوتی ہے اتنے اچھے انداز سے پڑھا جائے, اللہ تعالی ہم سے قبول فرمائے. بہرحال یہ باتیں ضمناً ہو گئی ہیں, اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے اللہ تعالی جس بات پہ ہم چل رہے تھے کہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے, اللہ تعالی نے یہاں آیت فرمایا, وَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِي أَسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے جو اللہ کے گھروں میں ذکر ہونے سے منع کرتا ہے اور ان اللہ کے گھروں کو خراب کرتا ہے, ان کی جو ہے وہ بربادی میں کوشش کرتا ہے. ایسے لوگوں کو چاہیے تو یہ تھا کہ اس میں اللہ کے گھر میں ڈرنے والے ہو کے داخل ہوں. جو لوگ یہ نہیں کر رہے ہیں تو فرمائے ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے. وللہ المشرق والمغرب, مشرق اور مغرب سب اللہ کی ملکیت ہے. فَأَيْنَ مَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, اور جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ حکم دے گا وہاں ادھر منہ کر کے نماز پڑھو تو پڑھنی چاہیے. سب اللہ تعالیٰ کے حکم کے, سب چیزیں اللہ کی ہیں, اللہ کے حکم کے پابند ہونا چاہیے. اِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ, اللہ تعالیٰ بہت وسیع ہے, اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا, وہی سب کچھ جاننے والا ہے. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ, یہ مشرک, یہ کافری بھی کہتے ہیں اللہ نے اپنی کوئی اولاد بنا لی ہے,
اللہ تعالیٰ نے اپنی کوئی اولاد بنا لی ہے. قالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانا, اللہ تعالیٰ پاک ہے اس سے, وہ وحدہ لا شریک ہے. بل لہ ما فی السماوات والارض, زمین و آسمان سب چیزیں اسی کی ہیں. کل اللہ قانتون, سب چیزیں اس کے آگے قینات جھکنے والے ہیں, عاجزی کرنے والے ہیں. بدیع السماوات والارض, وہی زمین و آسمان کو اس طرح کر کے اس نے بنایا ہے کہ اس سے پہلے اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اور اس کا معاملہ یہ ہے, وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ, جب وہ چاہتا ہے کچھ کہ یہ ہو جائے تو وہ ہو جاتا ہے. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْ لَا يُكَلِّمُنَ اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَ آيَا, یہ جو کافر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی نہیں کلام کرتا, ہمیں کوئی اور بڑی نشانی چاہیے, اور ان سے پہلے لوگوں نے بھی ایسا کہا تھا. تشابہت قلوبہم, ان سب کے ایک ہی طرح کے دل ہیں. قَدْ بَيَّنَّ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يُوقِنُونَ, ہم نے اپنی آیات جو ہے وہ بیان کر دی ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنا چاہتے ہیں. اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا, ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کے بھیجا ہے. خوشخبری دینا ہے اور ڈرانا ہے, یہ ہم نے آپ کو بنا کے بھیجا ہے. کسی کے اوپر مسلط کر کے نہیں بھیجا ہے. خوشخبری دینا ایمان والوں کا یہ نتیجہ ہے, اور ڈرانا برے لوگوں کا یہ نتیجہ ہے. وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ, جہنمیوں کے بارے میں آپ سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی کہ کیوں جہنم میں جا رہے ہیں, آپ ذمہ دار نہیں ہیں. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, یہ یہود و نصارہ جتنے بھی آپ کے ہمدرد ہو جائیں یہ آپ سے کبھی راضی نہیں ہوں گے, یہاں تک کہ آپ ان کے دین میں داخل ہو جائیں. قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى, آپ بتا دیجئے وہ ہدایت وہ راستہ وہی ہے جو اللہ نے بتایا ہے. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, اللہ سے یہ معلومات آنے کے بعد اگر یہود و نصارہ کی خواہشات کے پیچھے لگے تو یاد رکھ لیں, مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِي وَلَا نَصِيرٍ, اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی حمایتی کوئی مددگار نہیں ہوگا. الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ, جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے ان میں کچھ ایسے ہیں کہ اس کی تلاوت ایسے کرتے ہیں جیسے تلاوت کا حق ہے. اولئک یؤمنون بھی, یہ لوگ ایمان والے ہیں. ومن یکفر به فاولئک هم الخاسرون, اور جو کوئی اس کتاب کے ساتھ کفر کرے گا تو فرمایا وہ خسارے میں جانے والے ہیں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, دوبارہ سے اللہ نے فرمایا اے بنی اسرائیل کے لوگو, او اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو, کتنی نعمتیں تمہارے اوپر کی گئی, تمہیں اس دور میں تمام جہانوں پہ فضیلت دی گئی, ڈر جاؤ اس دن سے. واتقوا یوم لا تجزی نفس عن نفس شیئا, جس دن کوئی جان دوسری جان سے کوئی کفایت نہیں کرے گی. ولا یقبل منہا عدل, کوئی بدلہ کوئی سفارش کچھ نہیں کام دے گی. ولا تنفعها شفاعت ولا هم ينصرون, اور کوئی مدد نہیں کی جائے گی. اس دن سے جو ہے وہ ڈر جاؤ اور اللہ کے حکم کی طرف واپس آ جاؤ. آگے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کچھ فرمایا, وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ, یاد کرو جب اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی چند ایک امتحانات دیے تھے جو ابراہیم علیہ السلام نے پوری طرح پورے کر دیے. بچپن میں باپ اور قبیلہ کے ساتھ مقابلہ بتوں میں, تھوڑے سے جوان ہوئے تو قبیلے کے ساتھ مقابلہ, تھوڑے سے اور بڑے ہوئے تو وہ نمرود اور بہت بڑے دنیا کے سپر پاور کے سامنے مقابلہ. سب سے نجات ملی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اپنی بیوی بچے کو ایک بیابان علاقے میں چھوڑ کے آ جا امتحان. جب بیٹا انگلی پکڑ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوا تو فرمایا اس کو ذبح کر دے. بڑے بڑے امتحانات ہوئے, سب پورے کر دیے. قال انی جاعلک للناس اماما, اللہ نے کہا ابراہیم تجھے سارے کے سارے لوگوں کے لیے پیشوا امام بنایا جا رہا ہے. قال ومن ذریتی, فرمایا اللہ مجھے بھی اور میری اولاد میں سے بھی بنانا. فرمایا اللہ نے ہاں لا ینال عہد الظالمین, ظالموں پہ میرا یہ وعدہ نہیں جائے گا. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا,
یاد کرو ہم نے اللہ کے اس گھر کو اللہ کے اس بیت اللہ گھر کو ہم نے لوگوں کے لیے ایک ثواب کی جگہ بنایا ہے، ایک امن کی جگہ بنایا ہے۔ وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى، مقام ابراہیم کے پاس آ کے نماز پڑھی جائے۔ وَأَعِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَعِ السُّجُودِ۔ اور اللہ نے وعدہ ابراہیم سے بھی کیا تھا، اسماعیل سے بھی کیا تھا، میرے اس گھر کو جو ہے وہ پاک کیا جائے طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجدہ کرنے والوں یعنی نمازیوں کے لیے اس گھر کو پاک اور صاف رکھا جائے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا۔ ابراہیم السلام کی دعا کو یاد کرو جب انہوں نے کہا تھا اللہ اس گھر کو امن والا گھر بنا دے، پہلے امن مانگا، پہلے امن مانگا، پھر کہا وَرْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ اور یہاں کے رہنے والے لوگوں کو اے اللہ کھانا اور رزق بھی دے دے۔ تو پہلے امن اور اطمینان، پہلے جو کہا جاتا ہے ایک بہت بڑے لوگوں کے ہاں دلوں میں بٹھایا جاتا ہے کہ اسلام بڑا دہشت گرد مذہب ہے، وہ اسلام تو چاہتا ہے پہلے امن، بعد میں ان کے معاشی حالات۔ فرمایا رب اجعل هذا البلد آمینا، اے اللہ اس کو امن والا گھر بنا دے، اے اللہ آمن آمین وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اے اللہ رزق دینا لیکن ایمان والوں کو جو آخرت پہ ایمان لاتے ہوں، اللہ پہ ایمان لاتے ہوں۔ اللہ نے فرمایا ایسا نہیں، قال ومن كفر فأمتعه، ہاں جنہوں اللہ نے کہا جو انہوں نے کفر کیا میں انہیں بھی فائدہ دوں گا، لیکن قیامت والدن جا کے ثم اضطره الى عذاب النار، پھر قیامت والدن انہیں جہنم میں انہیں گھسیٹ کے ڈالا جائے گا، وبئس المصیر اور برا ٹھکانہ ہوگا۔ اسی طرح یاد کرو واذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، یاد کرو جب اس گھر کے بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، کھڑا کر رہے تھے کون؟ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام، اور دعا کر رہے تھے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، او میرے بھائی او میری بہن، بنایا جا رہا ہے اللہ کا گھر، بنانے والے ہیں اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام، ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، حکم اللہ کا پورا کر رہے ہیں، گھر اللہ کا بنا رہے ہیں، جل قدر پیغمبر ہیں، لیکن پھر بھی کہہ رہے ہیں ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اے اللہ ہم سے قبول کر لے، اے اللہ تو سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ جب نبی اتنا بڑا کام کر کے رب سے قبولیت کی دعا کرے اور میں اور آپ چند ٹکے کے سجدے دے کے اور چند ٹکے کی اور چند ایک گھٹیا سی عبادت کر کے اپنے آپ کو سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ ہم تو بڑے ولی اللہ بن گئے، ہم تو بڑے نیک بن گئے، ہم کہ ہماری طرح کون ہے، ہم نے تو نمازی پڑھتے ہیں، ہم تو بڑے نمازی ہیں، ہم تو بڑے تہجد گزار ہیں، ہم تو بڑے ہیں۔ نہیں نہیں، رب سے انسان کو عاجز رہنا چاہیے، ہمیشہ چھوٹا بن کے رہنا چاہیے اور دعا اور آرزو میں رہنا چاہیے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اے اللہ ہم سے قبول کر لے، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی قبول کرنے والا نہیں ہے، اے اللہ ہماری اس ٹوٹی پھوٹی عبادت کو قبول کر لے، تیرے علاوہ تیری اس عبادت کا ہم حق ادا نہیں کر سکتے، جتنا بھی اچھا کر لیں کبھی اس عبادت کا حق ادا نہیں ہوتا ہے، اس لیے کبھی مت اترائیے اپنے کسی نیک عمل پہ، کسی اچھے عمل پہ کہ ہم سے بڑا کوئی اچھا نہیں ہے۔ نہیں نہیں، ہر عمل کرنے کے بعد بھی اللہ سے معافی مانگی جائے۔ نماز میں ہمیں سکھایا گیا ہے سلام پھیرتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، سلام پھیرنے کے بعد نماز سے اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، وہ کون سا گناہ کیا ہے؟ ہاں یہ کیا ہے کہ نماز کے پڑھنے کا جو حق تھا وہ ادا نہیں کر سکے ہیں، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، یہ انداز ہمیں سکھایا گیا ہے۔ اللہ نے اپنے نبی میں آخری دور میں ایک سورت نازل کی، اذا جاء نصر اللہ والفتح
وَرَأَيْتَ النَّاسَ دْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ اَفْوَاجَا. اے نبی آج آپ کا مشن پورا ہوا، مقصد پورا ہوا، لوگ فوج در فوج دین اسلام میں داخل ہونے لگ گئے، اب آپ کو جشن منانا چاہیے؟ نہیں نہیں. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ. جب کامیاب ہو گئے، کامیابی پوری ہوگی، مقصد پورا ہوا، اب رب سے رب کی حمد بیان کیجئے اور استغفار کیجئے، استغفار کیجئے، اللہ کے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے. تو یاد رکھیں، اس آیت میں ابراہیم علیہ السلام اللہ کے گھر کو بنا رہے ہیں اور پھر بھی دعا کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک. اللہ ہمیں اپنے آگے مسلمان بنا لے، اپنے آگے جھکنے والا عام مسلمان بنا لے، ومن ذریتنا اور ہماری اولاد سے بھی مسلم امت بنا، وارنا مناسکنا ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا دے، وتب علینا انک انت التواب الرحیم اور ہماری توبہ قبول فرما لے، بے شک تو ہی توبہ جو ہے وہ قبول کرنے والا ہے، تو ہی رحم کرنے والا ہے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم. پھر یہ بھی دعا کی، اللہ ہم میرے بعد، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بعد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میرے آنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا بھی میں نتیجہ ہوں، کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے کہا تھا، ابراہیم علیہ السلام نے ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے اللہ ان کے اندر ایک ایسے رسول کو بھیج دے جو تیری آیات کی تلاوت کرے، جو انہیں کتاب و حکمت سکھائے، ان کا تزکیہ کرے. اے اللہ تو ہی غالب حکمت والا ہے، اے اللہ اپنے رسول کو بھیج دے. اللہ نے اس دعا کو بھی قبول کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں نبی بنا کے بھیجا، جو کتاب کی تلاوت کرتے رہے، کتاب و حکمت سکھاتے رہے، ایک تزکیہ کر کے ایک ایسی قوم کو جو ہے وجود میں دیا کہ تاریخ عالم بھی اس کی طرح نظیر پیش کرنے سے قاصر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی تھی، اللہ تعالیٰ نے بھیجنا ہی تھا، آخری پیغمبر آنا ہی تھا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعا کی تھی. وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِيَ نَفْسَهُ. یہ ہے ملت ابراہیمی، رب کی خاطر سب کچھ قربان، اللہ کی خاطر صرف رب چاہیے، رب چاہیے، رب چاہیے، باقی کچھ نہیں چاہیے، وہ اللہ چاہیے. ساری دنیا سے فنا لا تعلق ہو گئے اس اللہ کے لیے، یہ ہے ملت ابراہیمی. وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ، جو اس منہج ابراہیمی سے علیحدہ ہوتا ہے وہی بے وقوف ہونے والا ہے، وہی اپنے آپ کو برباد کر رہا ہے. وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے دنیا میں بھی انہیں چنا اور آخرت میں بھی وہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں بھی وہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے. وَإِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، جب انہیں ان کے رب نے کہا تھا ابراہیم السلام کو جھک جاؤ، تو فوراً جھک گئے. اسلمت لرب العالمین، میں نے تسلیم کر لیا، مسلمان ہوا اپنے رب کے لیے. ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب، ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو، یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو یہی وصیت کی تھی کہ ان اللہ اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اللہ نے تمہارے لیے اس دین کو چنا ہے، تمہیں موت اسی اسلام پہ آنی چاہیے. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، او کیا تم اس وقت حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی تھی؟ اس وقت انہوں نے کیا کہا تھا؟ کیا یہ نہیں کہا تھا ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو آگے سے اولاد نے کہا تھا قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا، تیرے اباؤ اجداد کے معبود کی عبادت کریں گے، تیرے اباؤ اجداد کو نہیں پوچھیں گے. اولاد نے یہ نہیں کہا ابا جان اب آپ تو ولی اللہ گزرے، آپ کی گدی ہم سنبھالیں گے اور آپ کی مسند پہ ہم بیٹھ کے جو ہے اب ولایت کو پورا کریں گے. نہیں، فرمایا قالوا نعبد الہک و الہ آبائک، تیرے اباؤ اجداد کا جو معبود ہے الہ ہے اس کو پوجیں گے، اس کے پیچھے لگیں گے، جو اسماعیل علیہ السلام کا الہ ہے،
إِلَهُمْ وَاحِدًا وہ ایک ہی معبود ہے وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے آگے مسلمان ہونے والے ہیں. اللہ نے فرمایا تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ. لوگو یہ سارے واقعات یہ ساری چیزیں تو پیچھے بیان ہوئی ہیں, وہ ایک امت اور گروہ تھے ان کے لیے ان کے اعمال. اب تمہیں دیکھنا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو, تم سے نہیں پوچھا جائے گا وہ انہوں نے یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ تم سے نہیں پوچھا جائے گا, تمہیں یہ دیکھنا ہے تم کیا کر رہے ہو. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. آگے فرمایا وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى یہ کہتے ہیں یہود و نصارہ ہو جاؤ گے ہو جاؤ تو ہدایت پاؤ گے. فرمایا نہیں, قُلْ بَلْ مِلَّتَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا جو ملت ابراہیمی ہے اس پہ چلنا ہے, اور ابراہیم علیہ السلام کوئی مشرک نہیں تھے. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم و نحن له مسلمون. یہی کہو ہم اللہ پہ ایمان لائے, اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے ہماری طرف اور جو کچھ اللہ نے نازل کیا ابراہیم علیہ السلام کی طرف, اسماعیل اسحاق یعقوب ان کی اولاد, جو کچھ دیے گئے موسیٰ, جو کچھ دیے گئے عیسیٰ علیہ السلام سارے نبی, وما اوتی النبیون من ربهم جو کچھ بھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے وہ تمام نبی جو کچھ دیے گئے رب کی طرف سے اس سب پہ ہم ایمان لاتے ہیں. لا نفرق بین احد منہم ہم کسی کے درمیان کوئی تفریق کوئی امتیاز کوئی فرقہ کوئی الگ نہیں کرتے, فلاں کو مانتے ہیں فلاں کو نہیں مانتے, ہم سب کو مانتے ہیں. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے لیے اسی اللہ کے لیے آگ مسلمان ہیں اسی کے لیے فرما بردار ہیں. پھر اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ اے میرے نبی کے اے صحابہ اب جب تم لوگوں نے یہ بول دیا یہ کہہ دیا تو یہ تمہارا ایمان ایک معیار ہے ایک سوٹی ہے کہ جو اس طرح کر کے لائیں گے ایمان, جن کا ایمان اس کسوٹی پہ جن کا ایمان اس منہج پہ اس ترازو پہ پورا اترے گا وہ تو ایمان قابل قبول ہے, اور جو صحابہ کی طرح ایمان نہیں لائے گا اس کا ایمان قابل قبول نہیں ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ اگر وہ پھر گئے تو وہ سارے کے سارے اختلاف میں ہیں. فَسَيَكْفِيكُهُمُ اللَّهُ جَمِيعًا اللہ تمہارے لیے کافی ہے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہی سننے والا اور وہی جاننے والا ہے. فرمایا تمہارا ایمان معیار ہے, صحابہ کا ایمان ایک معیار ہے. اگر کوئی اسی انسان کو ہدایت والے کو دیکھنا ہو تو دیکھ لو وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ہے خلفائے اربع عشرا مبشرہ. ان تمام صحابہ کو مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے؟ ایک انسان کہتا ہے میں ان کو نہیں مانتا ہوں تو بھائی تیرا ایمان کس چیز کا ہے؟ اللہ نے کہا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا اللہ نے ان کے ایمان کو معیار بنایا ہے, جو ان کو نہیں مانتا ہے تو اس کا ایمان کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کافی ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب شہید کیا گیا تو ان کا جو خون کا ایک فوارہ پوٹا تھا تو وہ قرآن مجید پڑھ رہے تھے اور اسی آیت پہ آ کے گرا تھا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کافی ہے. فسیکفیکم اللہ وہو السمیع العلیم اور وہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے. پھر اللہ نے فرمایا صبغت اللہ او لوگو یہ ہے اللہ کا رنگ, یہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ والے بننا, الہ اور معبود والے بننا. صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ اور اللہ سے بڑھ کر کون اس اچھے رنگ میں ہو سکتا ہے, اللہ کے اس رنگ سے کس کا رنگ اچھا ہو سکتا ہے. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ اور ہم اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وہ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو, وہ تو ہمارا تمہارا رب ہے. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ اور ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں, اس کے بارے میں ہم سے جھگڑا کرتے ہو.
قُلْ أَتُحَاجُونَ فِي اللَّهِ وَرَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ ہمارے اعمال ہمارے تمہارے اعمال تمہارے وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ ہم اسی کے لیے خالص ہیں اللہ کے لیے اپنے تمام اعمال کو خالص کرتے ہیں أَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطَ كَانُوا هُودًا وَنَصَارًا وہ کہتے ہو کہ ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب ان کے اولاد علیہم الصلاة والسلام یہ یہود و نصارہ تھے قُلْ أَأَنْتُمْ أَعْلَمُ أَمِ اللَّهِ کیا تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ زیادہ جانتا تھا اور تمہیں زیادہ پتا ہے کہ اللہ کو زیادہ پتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنْعَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے جو اللہ کی ایسی گواہی کو چھپاتا ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے کوئی غافل نہیں ہے جو تم کر رہے ہو تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ فرمایا یہ وہ گروہ ہے یہ وہ لوگ ہیں جو گزر چکے ہیں اے لوگو ان کے اعمال ان کے ساتھ اور تمہارے اعمال تمہارے ساتھ اب دیکھا جائے گا کہ تم کیا کر رہے ہو تم سے نہیں پوچھا جائے گا ان کے بارے میں تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور تم سے نہیں پوچھا جائے گا ان کے بارے میں کہ وہ کیا کرتے رہیں پوچھا جائے گا تم کیا کرتے رہے ہو تم کیا کرتے رہے ہو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج ہم یہی اکتفا کرتے ہیں سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 141 پہ یہاں آ کے پہلا سپارہ پورا ہوتا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ کلاس میں دوسرا سپارہ شروع کریں گے اللہ ہمیں عمل کرنے کی اللہ ہمیں سمجھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کو ہمارے لیے مبارک بنا دے اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے صحیح طرح ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما دے اور اللہ تعالیٰ ہم سے اے اللہ ہم سے وہ کام لے لے جو تجھے پسند ہے اللہم وفقنا لما تحبه وترضى اے اللہ ہمیں ان اعمال کی توفیق عطا فرما جو تجھے پسند ہے انسان کو اس آرزو کے ساتھ اور اس کے ساتھ جو ہے وہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جزاکم اللہ احسن الجزاء جزاکم اللہ احسن الجزاء اللہ اکبر ابھی آپ لوگوں نے کوئی سوال کرنے ہوں تو آپ لوگ کر سکتے ہیں میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے سوالات کے جوابات دوں گا جزاک اللہ احسن الجزاء جو لوگ یوٹیوب پہ موجود ہیں وہ ٹیکسٹ میں کر سکتے ہیں جو لوگ فیس بک پہ موجود ہیں جو لوگ مکسر پہ موجود ہیں آپ لوگ جو ہے سوالات کر سکتے ہیں میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالات کے جوابات دے دوں جزاک اللہ احسن الجزاء Can you please highlight on ayat number 137 جی یہ آیت نمبر 137 میں فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ میں میں نے بتایا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جب شہید کیا گیا تھا تو شہید کرنے والوں نے جب تلوار ماری تھی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا جب خون بہا تھا تو وہ قرآن مجید پڑھ رہے تھے اور وہ خون کا پھوارا قرآن مجید کی اس آیت پہ یہاں پہ آ کے گرا تھا
فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهِ, اشارہ ہے کہ ان ظالموں کو اللہ کافی ہوگا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِعُ الْعَلِيمُ. جی, امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. جی, انشاءاللہ تعالی کل کلاس بھی سیم ٹائم پہ ہوگی, کیونکہ ہمارے پاس تو یعنی ہمارے پاس پاکستان میں تو 10:30 رات کی ہوتی ہے کلاس, تو سیم ٹائم پہ ہوگی انشاءاللہ تعالی. کیا تمام قرآنی تو ہے؟ اچھا, یہ جو فیس بک پہ ہے, کیا تمام قرآنی دعائیں تشہد میں پڑھ سکتے ہیں؟ جی, قرآنی تمام دعائیں تشہد میں دروشی پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے سب دعائیں پڑھ سکتے ہیں, جائز ہے. قرآنی دعائیں تشہد میں سلام پھیرنے سے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. محترم سر, میری بیٹی لندن ہسپتال میں, ڈاکٹر سر وہ بیمار ہو گئی ہے, اس کا بلڈ ٹیسٹ کے لیے گیا ہے, رپورٹ نہیں آئی, میری بچی کے لیے دعا فرما دیجئے. اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتری اور خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر بیماری سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں, اللہ سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. ضرور انشاء اللہ تعالیٰ یاد رکھیں کہ اصل دعائیں وہ ہوتی ہیں جو ہم علیحدگی میں, تنہائی میں ایک دوسرے کے لیے کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, الدعاء بظہر الغیب مستجابہ, جو دعا کسی کی عدم موجودگی میں ہوتی نا, الدعاء بظہر الغیب مستجابہ, جو پیٹھ پیچھے دعا ہوتی ہے وہ زیادہ قبول ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالی میں ان کے لیے ضرور دعا کروں گا انشاءاللہ تعالی. یو ہیو ریڈ, بسم اللہ. سور فاتحہ سے پڑھنے کے بعد جب اگلی قرات کرنی ہوتی ہے, اگر سورت کے شروع سے کرنی ہے تو بسم اللہ پڑھنا لازم ہے, کیونکہ ہر سورت سے پہلے بسم اللہ پڑھنا لازم ہوتا ہے. اگر سورت سے نہیں قرات کرنی ہے تو اگر سورہ فاتحہ کے بعد اگلی قرات سورت سے شروع نہیں کر رہے, درمیان سے کر رہے ہیں, تو تب بھی بسم اللہ پڑھ لیا جائے تو بہتر ہے, بہتر ہے. جی, جزاک اللہ احسن صاحب. کل چونکہ ہمارے پاس جمعہ آ رہا ہے, تو جمعے میں آپ لوگوں کے پاس یہ ٹائم جمعے کا ہوگا, تو بہرحال کلاس ہماری یہی اسی سیم ٹائم پہ ہوگی. اب لوگ کوشش کریں تو انشاءاللہ تعالی کلاس میں شامل ہو سکتے ہیں, اگر کوئی رہ جائے تو انشاءاللہ تعالی ریکارڈنگ موجود ہوگی. جو لوگ یوٹیوب پہ موجود ہیں, میری گزارش یہ ہے کہ اس پیج کو یا اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیں. انشاءاللہ تعالی یہاں پہ جتنی بھی انشاءاللہ رمضان کے بعد لیکچر ہوتے رہیں گے وہ سب آپ لوگوں کو پہنچتے رہیں گے. یہ جو سوال پوچھا گیا ہے کہ بھائی میرے بیٹے کی عمر 20 سال ہے تو وہ جماعت کرا سکتے ہیں؟ جی ہاں, جماعت کرا سکتے ہیں. 20 سال کی عمر میں ہیں تو وہ جماعت کرا سکتے ہیں, فرض نماز بھی کرا سکتے ہیں, تراویح بھی پڑھا سکتے ہیں, جائز ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. میرے خیال ابھی کوئی اور سوال نہیں ہے تو میں اجازت لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. جو لوگ میرے ساتھ واٹس ایپ پہ موجود ہیں, آج کے دن میں جو جتنے آپ لوگوں کے پہلے سوالات آئے ہوئے ہیں, میں کوشش کروں گا کل تک ان کے سب کے جوابات دے دوں.
جو ابھی آپ لوگوں کے سوالات ہوں تو ابھی آپ لوگ فوری اگر کرنا چاہیں تو واٹس اپ پہ کر سکتے ہیں، میں اویلیبل ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا باس جوئش ہے اور وہ پوچھتا ہے کہ ہم تو اپنے مذہب پہ چلتے ہیں اور کیا ہم جنت میں جائیں گے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یاد رکھ لیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے بعد کوئی بھی دین اس دنیا میں برقرار نہیں ہے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں تو اب جنت میں صرف وہ جا سکتا ہے جو مسلمان ہوگا، جو مسلمان ہوگا. اور اگر وہ لوگ اپنے دین پہ صحیح معنی میں عمل کرنا چاہیں تو وہ تبھی پورا ہو سکتا ہے جب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے کے آئیں. اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے آتے ہیں تو تب وہ جنت میں جائیں گے، اگر وہ ایمان نہیں لاتے ہیں تو وہ جنت میں نہیں جائیں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. میرے خیال ابھی کوئی اور سوال نہیں ہے تو میں اسی کے ساتھ اجازت لیتا ہوں. آپ لوگوں سے خصوصی دعا کی درخواست ہے، آپ لوگ خصوصی دعا میں جو ہے وہ یاد رکھ لیجئے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور آپ سب لوگوں کو رمضان مبارک. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور برکتوں کے ساتھ اس کو لے کے آئے، اور اللہ تعالی ہمیں اس رمضان کی صحیح طرح برکتیں اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ احسن الجزا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اسی کے ساتھ آج کی ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. جی آپ کا سوال ہے کیا؟ اور ہے نہیں سوال میرے سامنے. جی سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سر میرا یہ آئی برو کے بارے میں ہے نا، کہ اگر بالکل ٹوٹلی بہت لائک آدمی کی شکل میں ہو تو ہم یا اس میں کوئی ہے گنجائش کے کر سکتے ہیں؟ اور احادیث کے روشنی میں مجھے بتا دیجیے. جزاک اللہ خیر. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر ایسا ہے کہ جو ہمیں اسلام کے اندر موجود ہے کہ جو عورت کے یہ آبرو ہیں، جو آنکھوں کے اوپر کے بال ہیں، ان کو چھوٹا کرنا یا ان کو کٹوانا یا جیسے بھی کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے والیوں پہ، کروانے والیوں پہ، سب پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت موجود ہے. اب یہ ہے کہ اس میں مردوں کی طرح ہیں، ایسا ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، یہ تو ایک ہمارے جو ہیں ایک لحاظ سے مطلب بہانے ہیں، لیکن شرعی لحاظ سے اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
جی میں اسی کے ساتھ اپنی اس لائیو کلاس کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو ذائقہ خیر عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام مسلمان بہن بھائیوں سے میری یہ گزارش یہ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو آگے بھی شیئر کریں. انشاءاللہ تعالی یہ سب کے لیے صدقہ جاریہ جو ہے وہ بنے گا. آپ اپنی رائے کا کمنٹس میں پوری طرح اظہار کر سکتے ہیں, اور اگر کوئی بات پوچھنا چاہیں تو آپ کمنٹس میں پوری طرح پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.